السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اعداء اللہ من یوم عداوتہم الی یوم لقاء اللہ. اما بعد، فقال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلہم ائمۃ ونجعلہم الوارثین. صدق اللہ العلی العظیم. انقلاب شکوہمند اسلامی کا سالانہ یوم، 38واں سالانہ یوم، آپ تمام عزیزان، جوانان گرامی، علماء کرام و بالخصوص رہبر عظیم الشان انقلاب اسلامی و تمام راہروان راہ ولایت و امامت کو تبریک و تہنیت عرض ہے. الحمدللہ آج انقلاب اپنی عمر کا 37واں سال گزار کے اور ایک نئے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے. انقلاب اسلامی کے کئی پہلو ہیں جن سے انقلاب دوستوں اور انقلاب پسندوں کی آشنائی ضروری ہے. شکر ہے خداوند تبارک و تعالی کا کہ پاکستان میں وہ نسل وجود میں آ گئی ہے جنہیں علامہ اقبال نے اپنے کلام میں زرتشتیان نے آتش عشق اسلام قرار دیا تھا. وہ زرتشتیان نے آتش عشق وہ نسل موجود ہے جن کا انتظار دین کو بھی ہے، آئمہ دین کو ہے، راہبران دین کو ہے، اور وہ انقلاب پسند طبقہ جس کی ایک جھلک یہ نورانی چہرے ہیں جو اس وقت جامعہ عروۃ الوثقی میں تشریف فرما ہیں، ان کا آشنا ہونا انقلاب اسلامی سے، انقلاب کی پائیداری، انقلاب کے بقا اور انقلاب کی وسعت کے لیے لازمی ہیں. باوجود اس کے کہ نزدیک ہیں 40 سال انقلاب کے ہونے کو ہیں، 2 سال بعد یہ شجرہ طیبہ 40ویں سال تک پہنچ جائے گا اور پاکستان انقلاب کے پڑوس میں ملت پاکستان موجود ہے، لیکن انقلابی آگاہی، انقلابی شعور اور انقلابی بیداری جو اس ملت کا حق تھا اور جو انقلاب کا تقاضا تھا وہ کم پیدا ہوا اس سرزمین کے اوپر، جو انقلاب کے لیے ہر سرزمین سے زیادہ آمادہ تھی اور تیار تھی. علامہ اقبال کے بقول، زرخیز زمین دین کے لیے، انقلاب کے لیے، لیکن در عین حال یہ زرخیز زمین ویران ہے، کشت نہیں ہوئی، کاشت نہیں ہوئی. کاشتکار نے اس میں جو بیج کاشت کرنا تھا وہ نہیں کیا، اور جس کی وجہ سے دوسروں کو موقع ملا اس زرخیز کشت میں، انہوں نے آ کر بہت ہی زہریلا بیج کاشت کیا
جو پاکستان میں متاسفانہ اگا ہوا ہے. انقلاب اسلامی کے کئی پہلو ہیں. اس تصحیح کے ساتھ کہ اکثر ہمارے ذہنوں کے اندر چند عنوان جب آتے ہیں تو ساتھ ہی ایران کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے. جب انقلاب کی بات آتی ہے تو فوراً ایران بھی ساتھ ذہن میں آتا ہے, انقلاب ایران. جب نظام ولایت و امامت کا ذکر ہوتا ہے تو فوراً ذہن میں ایران آ جاتا ہے, یعنی ایرانی نظام. ولایت فقیہ کو ایرانی نظام کے طور پر پیش کیا گیا ہے. ایران میں وقوع پذیر ہونے کی وجہ سے انقلاب ایرانی ہے, لیکن اپنی ذات میں انقلاب ایرانی نہیں ہے. محل وقوع کے لحاظ سے انقلاب ایرانی ہے. جس طرح انسان کسی سرزمین پر پیدا ہوتا ہے اس سرزمین سے منسوب ہو جاتا ہے. آپ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں تو پاکستانی ہیں, لیکن اپنی ذات میں آپ پاکستانی نہیں ہیں, اپنی فطرت میں آپ پاکستانی نہیں ہیں. اپنی فطرت میں آپ انسان ہیں, اپنی فطرت میں آپ فطرت الہی کے حامل ہیں. اسی طرح انقلاب اسلامی ایران میں رونما ہوا, وقوع پذیر ہوا, محل وقوع کی وجہ سے اس کو ایرانی کہا جاتا ہے. لیکن انقلاب ذاتاً ایرانی نہیں ہے. ذات کے لحاظ سے, شخصیت کے لحاظ سے, اور حقیقت کے لحاظ سے, ماہیت کے لحاظ سے, ہویت کے لحاظ سے, شناخت کے لحاظ سے, پہچان کے لحاظ سے, یہ انقلاب دینی ہے, اسلامی انقلاب ہے. محل وقوع اس کا ایران ہے, اور محل وقوع کسی شے کی ذات کو تبدیل نہیں کر دیتا. محل وقوع ممکن ہے کسی شے کا حجاز میں ہو تو اس کی ذات حجازی نہیں ہو جاتی, ذاتاً الہی ہے. اسلام کا ظہور حجاز میں ہوا, لیکن اسلام الہی ہے, خدائی ہے, و سرمایہ انسان ہے. اسی طرح اسلامی انقلاب جو ذاتاً اسلامی ہے, دینی ہے, مذہبی ہے, اس انقلاب کا محل وقوع ایرانی ہے, اور ایرانی ہونا اس کی اسلامی شناخت کو متاثر نہیں کرتا اور نہیں کرنا چاہیے. لیکن غلط طور پر اس کو میڈیا نے, خناس نے, میڈیا وہی چیز ہے جس کو قرآن نے خناس کہا ہے, اور رسول اللہ کو فرمایا ہے کہ خناس سے, خناس کے شر سے خدا کی بارگاہ میں پناہ لو. قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس. اس خناس کے شر سے رب ناس, الہ ناس, مالک ناس کی بارگاہ میں پناہ مانگو جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے, شبہ ڈالتا ہے, تردید ڈالتا ہے, تذبذب ڈالتا ہے, ان کے یقین کو ختم کرتا ہے, ان کے ایمان کو ختم کرتا ہے, ان کے اعتقاد پر حملہ ور ہوتا ہے. خناس, اس خناس کے شر اور اس کے خطر سے رب ناس کے ہاں پناہ مانگو کہ وہ آپ کو محفوظ رکھے. اگر رسول معصوم, رسول خاتم, رسول محفوظ کو بھی حکم ہے کہ آپ خناس کے شر سے پناہ مانگیں, امت رسول جو خناس کی زد میں ہے اسے زیادہ خدا کے ہاں پناہ مانگنی چاہیے خناس سے. اور آج نہ صرف خناس سے ہم محفوظ نہیں بلکہ خناس کی زد میں ہیں. ہماری سوچ, ہمارا دین, مذہب, سیاست سب خناس بنا کر ہمیں دیتا ہے, اور اس خناس نے ہر چیز ہماری بدل دی ہے, تبدیل کر دی ہے.
ہمارے مقدسات کو نامقدس بنا دیا ہے اور نامقدسات کو مقدس بنا دیا ہمارے لیے. خناس نے بدل دیا, ایمان بدل دیا لوگوں کا. اسی خناس نے انقلاب کے خلاف فضا بنائی, ماحول بنایا, اور آج وہ لوگ جن کو انقلاب کو نزدیک سے دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے اور انقلاب کی تہ تک پہنچنا چاہیے, وہ فقط خناس کی اڑائی ہوئی خبروں کی حد تک, خناس کے پروپوگنڈے کی حد تک انقلاب سے آشنا ہے. انقلاب کی ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت کے اسباب ہیں. ایک انقلاب کے اثرات ہیں, نتائج ہیں, اور تیسری چیز انقلاب کی راہ میں حائل خطرات ہیں, رکاوٹیں اور موانع ہیں. یہ تین اہم امور ہیں, جاننے سے تعلق رکھتے ہیں کہ ہر انقلاب دوست اور ہر انقلاب پسند انسان کو ان تین پہلوؤں سے آشنا ہونا ضروری ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ انقلاب اسلامی جو ذات میں دینی ہے وہ خالصتاً دینی ہے, اس کے اندر دین کے علاوہ کوئی اور شے شامل نہیں ہے. ہر چند بعضوں نے کوشش کی کہ اسلام کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کوئی اور چیز کا بھی شائبہ ہو, بعضوں نے کوشش کی اس کے اندر قومیت کا بھی شائبہ ہو, ایرانی قومیت بھی انقلاب کا حصہ بن جائے. بعضوں نے کوشش کی کہ ڈیموکریسی اس انقلاب کا حصہ بن جائے, ڈیموکریٹک انقلاب ہو جائے. بعضوں نے کوشش کی سوشلسٹ انقلاب ہو جائے. یہ کشمکش واضح طور پر نظر آتی تھی اس پہلی مجلس میں جو انقلاب کے بعد حکومت کا آئین بنانے کے لیے تشکیل دی گئی تھی, جسے خبرگان آئین کہا جاتا ہے. خبرگان قانون اساسی یا دستوری خبرگان, جس کا کام دستور بنانا تھا. اس کے اندر جو مذاکرات ہو رہے تھے, علماء بھی تھے, وکلاء بھی تھے, دانشور و دانشمند حضرات تھے, اور کئی مہینوں کی کوششوں کے بعد انہوں نے مذاکرات کے بعد انقلاب کے نتیجے میں قائم ہونے والی حکومت کا آئین مرتب کیا, مدون کیا اور منظم کیا. اس آئین سازی و دستور سازی کے مرحلے میں جو مذاکرات ہوتے تھے, ان میں یہ ساری کوششیں واضح نظر آتی ہیں. ایک گروہ چاہ رہا تھا کہ قومیت داخل انقلاب کر دی جائے, ایک گروہ کوشاں تھا ڈیموکریسی داخل کر دی جائے انقلاب کی ذات میں اور رکن کے طور پر, اور ایک گروہ کوشش کر رہا تھا کہ اشتراکیت کو, سوشلزم کو جز بنا دیا جائے, رکن بنا دیا جائے انقلاب کا. لیکن رہبر کبیر انقلاب اسلامی حضرت امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے ہر کوشش کے مقابلے میں قیام کیا, جس طرح طاغوت کے مقابلے میں قیام کیا, استقامت دکھائی, اسی طرح ہر ایک رائے جو غیر اسلامی تھی, غیر دینی تھی, غیر مذہبی تھی, اس کے مقابلے میں قیام کیا و استقامت دکھائی. اور امام کا یہ فرمانا تھا, نہ شرقیہ و نہ غربیہ, یہ امام خمینی کا نعرہ تھا, لا شرقیہ ولا غربیہ, جمہوریہ اسلامیہ. یہ امام نے تعلیم دی تھی کہ نہ شرقی اثرات یعنی سوشلزم ہوگا اور نہ غربی اثرات یعنی لیبرل ڈیموکریسی ہوگی, بلکہ خالصتاً یہ انقلاب عوامی ہوگا اور یہ انقلاب اسلامی ہوگا اپنی ذات میں, اپنی نوعیت میں. یہ انقلاب ایک ایسے وقت میں رونما ہوا کہ جب بالعموم
پوری انسانیت اور تمام دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں اور سیاسی مکاتیب ہیں اس بات پہ اتفاق کر لیا تھا، بعضوں نے برملا اور بعضوں نے سکوت کے ذریعے اجماع کیا ہوا تھا کہ عصر دین ختم ہو چکا ہے، دین کا زمانہ اختتام پذیر ہو چکا ہے، کئی صدیوں تک دین نے انسانوں کے اندر اپنا کردار ادا کیا ہے، لیکن آج ماڈرن زمانے میں، سائنس کی ترقی کے زمانے میں، ٹیکنالوجی کے زمانے میں دین کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ دین قبائلی زمانے کی ضرورت تھی، دین سادہ زمانے کی ضرورت تھی، جب لوگ ماڈریٹ نہیں ہوئے تھے، جب زمانہ ماڈرن نہیں تھا، تو اس وقت انہیں دین کی ضرورت تھی، دین ان کی ضرورتیں پوری کرتا تھا، دین بہت سارے سوالات کے جواب دیتا تھا۔ لیکن آج دین کی جانشین سائنس ہے اور دین کے بدلے میں ٹیکنالوجی ہے اور دین کے بدلے میں یہ ماڈرن دنیا ہے۔ یہ بات بالعموم شرق و غرب میں اور تمام اہل زمین نے کسی حد تک قبول کر لی تھی کہ عصر دین اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ بعضوں نے اعلان کیا، جیسے اشارہ کیا، سوشلسٹ دنیا نے علنی طور پر کہا کہ عصر دین ختم ہو چکا ہے، اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ روس کی امامت میں کمیونسٹ اور سوشلسٹ دنیا نے اعلان کر دیا تھا، اور مغربی دنیا امپیریلزم کے تحت چلنے والی دنیا نے عملاً سیکولرزم اور لبرلزم اپنا کر عملی طور پر کہہ دیا کہ دین کا زمانہ ختم ہو چکا ہے، اور باقی دنیا نے سکوت کے ذریعے تائید کر دی کہ عصر دین ختم ہو چکا ہے۔ ایک ایسے وقت میں انقلاب اسلامی دینی، ایک دینی شخصیت کی راہبری اور قیادت میں، دینی آئیڈیالوجی کے بنا پر وقوع پذیر ہوتا ہے اور زمانے کے طاغوت کو سرنگون کر دیتے ہیں۔ کیوں سرنگون کرتے ہیں؟ نہ اس وجہ سے کہ مہنگائی ہے، لوگوں کی ضروریات زندگی پوری نہیں ہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ دین طاغوت کے سائے میں زندگی بسر کرنے کی اجازت نہیں دیتا، طاغوتیت کو دین برداشت نہیں کرتا اور نہ کرنے دیتا ہے۔ دین کا صریح حکم یہ ہے کہ انکار کرو طاغوت کا، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا، جس نے طاغوت کا انکار کیا اور اللہ پہ ایمان قائم کیا، ایمان خدا پہ لایا، اس کے ہاتھ میں مضبوط سہارا آیا ہے۔ لیکن جس نے طاغوت کا دامن تھاما ہوا ہے، جس نے طاغوت کی دم تھامی ہوئی ہے، جس نے اپنے آپ کو طاغوت سے منسلک کیا ہوا ہے، جو طاغوت کے گرد طواف میں مصروف ہے، جس کی نگاہیں طاغوت کی جانب ہیں، جس کی امیدوں کا مرکز طاغوت ہے اور جسے طاغوتیت سے سروکار ہے، اس کے ہاتھ میں مضبوط سہارا نہیں ہے۔ اور جس ملت و قوم کے ہاتھ میں مضبوط سہارا نہیں ہے، اسے ہلاکت و زوال سے بچانا مشکل ہے، ناممکن ہے۔ قرآن کریم کا فرمانا ہے کہ جو طاغوت سے دوری اختیار کرے گا، انکار کرے گا، اس کے ہاتھ میں مضبوط سہارا آئے گا، طاغوت کے انکار کے بعد اللہ پر جو ایمان قائم کرے گا۔ انقلاب دینی شعار سے شروع ہوا، اور دینی شعار اور مقصد کے ساتھ کامیاب ہوا، کامیابی سے ہمکنار ہوا، اس کا نتیجہ دینی حکومت تھی، اسلامی حکومت تھی۔ جب انقلاب وقوع پذیر ہوا، مسلمانوں کی حالت عام دنیا سے زیادہ دلچسپ حالت تھی، بہت عجیب و غریب حالت تھی۔ دنیا دو حصوں میں تقسیم شدہ تھی، مشرق و مغرب میں،
سوشلزم اور امپیریلزم میں، کمیونزم اور امپیریلزم میں تقسیم شدہ تھی. ایک طرف لیبرل نظام کی کوششیں اور ایک طرف اشتراکی سوشل نظام کی کوششیں. اس بیچ میں مسلمان دنیا، تمام اسلامی ممالک، اسلامی اقوام، اسلامی علماء، اسلامی مراکز، اسلامی تنظیمیں، اسلامی احزاب، یہ سب دو قسم کے مخمصوں میں گرفتار تھے. ایک بڑا طبقہ دلدل میں پھنسا ہوا تھا اور ایک جمعیت سراب کے پیچھے دوڑ رہی تھی. مسلمان دنیا دو مخمصوں میں، دو بحرانوں میں گرفتار تھی، تحجر اور تجدد. تحجر دلدل تھی اور تجدد سراب. ذہن میں رہے، باس کے ساتھ چلنا ہے. عام دنیا، مسلمان دنیا سے زیادہ وسیع دنیا، مشرق و مغرب سب، یہ دو حصوں میں منقسم تھے، سوشلزم اور لبرلزم میں، امپیریلزم میں. اور مسلمان دنیا دو مخمصوں میں گرفتار تھی، تحجر اور تجدد. تحجر اصطلاح ہے، امام نے رائج کی ہے، امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی اصطلاح ہے، ان کی ٹرمینالوجی کا حصہ ہے، اور انقلاب پسندوں کو اپنے رہبر و امام کی اصطلاحات سے آشنا ہونا چاہیے. روزمرہ گفتگو میں ان اصطلاحات کو استعمال کریں، گفتگو کیا کریں ان اصطلاحات کے ساتھ. تحجر تنگ نظری کو کہا جاتا ہے، تنگ فکری. تحجر سے مراد یعنی دین کو تنگ نگاہ سے دیکھنا اور محدود سمجھنا، دین کو چند رسومات کے اندر منحصر سمجھنا اور دین کو چند عبادتوں کے اندر منحصر سمجھنا، دین کے اجتماعی کردار کا انکار کرنا، دین میں کسی نظام کا قائل نہ ہونا، دین میں حکومت کا قائل نہ ہونا کہ دین کے ہاں کوئی حکومت نہیں ہے، دین کے ہاں سیاسی نظام نہیں ہے، دین تعلیمی نظام نہیں رکھتا، دین تجارتی نظام نہیں رکھتا، دین معیشتی نظام نہیں رکھتا، دین معاشرتی نظام نہیں رکھتا، بلکہ دین کے اندر چند احکام ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، پردہ ہے، وضو ہے، تیمم ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، یہ سارا دین ہے، اسی کے اندر منحصر، اس کے علاوہ دین میں کچھ بھی نہیں ہے. یا پھر دین میں چند رسومات ہیں، اگر وہ بجا لائیں تو دین مکمل ہو جاتا ہے. اس نظریے کو تحجر کہتے ہیں، تنگ نظری، تنگ فکری اور تنگ سوچ. دین کی محدودیت کا قائل ہونا، دین میں نظام کا انکار کرنا، اس کو تحجر کہتے ہیں. پوری دنیا میں مسلمانوں میں ایک بڑی جمعیت، اکثریت تحجر کی قائل تھی، یعنی دین ان کا منحصر تھا رسومات کے اندر اور چند گنی چنی عبادات کے اندر، سیاست ہو، حکومت ہو، تجارت ہو، معیشت ہو، معاشرت ہو، تعلیم ہو، تربیت ہو، روابط، یہ دین کے میدان نہیں تھے. یعنی تجارت کرو لیکن دین سے نہ پوچھو کہ کیسے تجارت کرنی ہے، نہ دین بتائے گا آپ کو، جیسے مرضی ہے تجارت کرو آپ. یا حکومت کرو، دین سے مت پوچھو حکومت کس نے کرنی ہے، کس سے پوچھو، عوام سے پوچھو، سیاسی جماعتوں سے پوچھو، دین کا کوئی فتویٰ حکومت کے بارے میں نہیں ہے. دین اس سے سروکار نہیں رکھتا کہ حکومت کیسی ہے آپ کی، معیشت کیسی ہے آپ کی، تجارت کیسی ہے آپ کی، تعلیم کیسی ہے آپ کی، کیسے ہونا چاہیے، یہ دین کا موضوع نہیں ہے. دین کا موضوع یہ ہے کہ نماز کیسے ہونی چاہیے، عبادت کیسے ہونی چاہیے، رسم رسومات کیسے ہونی چاہیے. اور انسان کی زندگی کا جو اکثر حصہ ہے وہ تعلیم ہے، تربیت ہے، معیشت ہے، معاشرت ہے، تجارت ہے، سیاست ہے، حکومت ہے، اجتماعیت ہے،
سماجیت ہے، یہ دین کا اصل، یہ انسان کی زندگی کا اصل میدان ہے، اور اصل میدان سے دین کو باہر نکال دیا گیا، اسے تہجر کہتے ہیں۔ تجدد، تجدد کا مطلب ہے کہ سرے سے دین کا انکار کر دو، کہو عصر دین ختم ہو گیا، زمانہ ماڈرن ہو گیا ہے، زمانہ ترقی کر گیا ہے، اب ہمیں مغربی طرز زندگی اپنانا ہے، چونکہ مغرب یورپ ماڈریٹ ہو گیا ہے، اس نے ترقی کر لی ہے، اور اب ہمیں اماموں کی بات کرنے کے بجائے، رسولوں کی بات کرنے کے بجائے، اور علماء کی بات کرنے کے بجائے، اور ان سے پوچھنے کے بجائے، مغرب سے پوچھنا چاہیے برطانیہ کیا کر رہا ہے، جرمنی کیا کر رہا ہے، جاپان کیا کر رہا ہے، امریکہ کیا کر رہا ہے۔ اب نہ کہو کہ امام صادق نے کیا فرمایا، یہ دیکھو کہ برطانیہ کیا فرماتا ہے، یورپ کیا فرماتا ہے، یورپی یونین کیا فرماتی ہے، یہ بڑے بڑے مفکرین ان کے کیا کہتے ہیں، ان سے پوچھو تاکہ یہ آپ کو ترقی کے راستے بتائیں، ماڈرن دنیا کی طرف جاؤ، اپنی ثقافت بدلو، اپنی تہذیب بدلو، جس طرح بدل دی گئی ہے۔ خوب آج آپ دیکھیں کہ اس مغربی تہذیب کی یلغار کتنی عام ہے اور گھر گھر میں نفوذ کر گئی ہے، لباس مسلمانوں کا بھی بدل دیا اس مغربی تہذیب نے، انداز رہن سہن کا بدل دیا ہے مغربی تہذیب نے۔ ابھی امام جماعت جینس پہنے ہوئے میں نظر آئیں گے آپ کو، جینس پہن کر امام جماعت ہے، تراوی پڑھا رہا ہے اور نماز پڑھا رہا ہے، اور ادھر سے ممبر پہ مجلس پڑھ رہا ہوتا ہے جینس پہن کر، کہ تسخیر کر لیا، اس ثقافت نے مکمل طور پر تسخیر کر لیا ہے۔ اس کو تجدد کہتے ہیں، یعنی دین کا خاتمہ ہو گیا، اب عورتوں کو پردہ کرنا نہیں چاہیے، کیونکہ ماڈرن ہیں عورتیں، دوپٹے اتار دیں، آہستہ آہستہ حجاب ختم کر دیں، بلکہ لباس بھی مختصر کر دیں، مرد بھی آہستہ آہستہ وہ روایتی لباس شلوار قمیض ختم کر دیں، اپنے علاقائی لباس ختم کر دیں، ٹی شرٹیں پہنیں، جینز پہنیں، اور گھروں کا نظام سارا تبدیل ہو جائے، یہ تجدد ہے۔ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ تہجر دلدل ہے اور تجدد سراب ہے، ان دونوں کی بھی وضاحت کی ضرورت ہے۔ اسی مغربی ثقافت کا ایک اثر یہ ہے کہ ہمیں دلدل کا بھی معنی سمجھ میں نہیں آتا، کیونکہ انگلش میں دلدل استعمال نہیں ہوتا، کسی کو معلوم نہیں ہے انگلش میڈیم کے پڑھے ہوئے کو دلدل کیا ہوتی ہے۔ مجھے ایک ابن انشاء کا مضمون یاد آتا ہے، بہت خوبصورت انہوں نے لکھا، کہا کہ علامہ اقبال کے اقبال ڈے منایا ہم نے، اقبال اکیڈمی کے وہ اس وقت ظاہراً سرپرست تھے، اقبال ڈے منایا انہوں نے، یوم اقبال، اور اس پر سویڈن کے سفیر کو دعوت دی کہ آپ صدارتی خطبہ دیں اس تقریب کے سامنے جو علامہ اقبال کی تقریب کے لیے منعقد کی تھی اقبال اکیڈمی نے، اور انہوں نے لکھ کے دی تھی تقریر۔ انہوں نے کہا جی میں تو اقبال کو جانتا نہیں ہوں، آپ بتائیے یہ کون ہیں، کیا صاحب تھے، کیا کرتے تھے، یہ ان کی فیکٹری تھی، کارخانہ تھا، مل تھی، کیا تھی ان کی۔ انہوں نے بتایا نہیں، فیکٹری مالک نہیں تھے، بلکہ وہ شاعر تھے بہت بڑے اور قومی مفکر تھے، اس طرح انہوں نے ان کو لکھ کے دیا، اور نام بھی ظاہر انگلش میں لکھ کے دیا ان کو، انگلش میں آپ جانتے ہیں، آپ اس وقت پاکستانیوں کی مادری زبان ہے انگلش، علامہ اقبال، علامہ تو نہیں، اقبال کے سپیلنگ آپ جانتے ہیں، ہجے کیسے ہوتے ہیں، آئی کیو بی اے ایل، الحمدللہ سب کو پتا ہے، اردو میں تو نہیں معلوم کیسے اقبال لکھا جاتا ہے۔ اور انہوں نے یہی لکھ کے دے دیا ان کو انگلش میں، تقریر کے دوران جب وہ پڑھنے لگے تو وہ بار بار کہتے تھے آئی کیو بلال، آئی کیو بلال بہت بڑے شاعر تھے، آئی کیو بلال بہت بڑے مفکر تھے، آئی کیو بلال نے ایسے کیا، آئی کیو بلال نے وہ کیا۔ اب یہ مضمون میں نے پڑھا تو اندازہ ہوا کہ ابھی ہماری آئندہ نسل بھی اقبال کے بجائے آئی کیو بلال ہی کہے گی، آئی کیو بلال۔ اجنبی کرتے جا رہے ہیں، ہمیں اپنی ثقافت، اپنے مذہب، اپنے دین، اپنی قومیت،
اپنی پہچان اپنی سرزمین ہر چیز سے اجنبی کرتے جا رہے ہیں، اپنے لباس سے اجنبی کرتے جا رہے ہیں، اپنی حقیقت سے ہمیں بیگانہ کرتے جا رہے ہیں، اور اس کی جگہ پر اجنبیوں سے ہمارا انس بڑھا رہے ہیں، اجنبیوں کے ساتھ ہمارا تعارف زیادہ کرواتے جا رہے ہیں، اجنبیوں سے معرفت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اپنوں سے بیگانگی آتی جا رہی ہے۔ اسی وجہ سے دونوں کی وضاحت کی ضرورت ہے۔ سراب اردو لفظ ہے اور دلدل بھی اردو لفظ ہے، لیکن زبان یار من ترکی و من ترکی نمی دانم، میرے یار کی زبان ترکی ہے اور مجھے ترکی نہیں آتی۔ دلدل اس مٹی کو کہتے ہیں، کیچڑ والی مٹی جس میں عرصہ دراز تک پانی کھڑا رہے اور وہ پانی سے سیراب ہو جائے، اتنی سیراب ہو جائے کہ مزید پانی چوسنے کی اس میں صلاحیت ختم ہو جائے۔ جب تک مٹی پانی چوستی ہے کیچڑ ہوتا ہے، لیکن سخت کیچڑ ہوتا ہے، اس کے اوپر کھڑا ہوا جا سکتا ہے، لیکن جب زمین زیادہ سیراب ہو جائے، اشباع ہو جائے، بھر جائے، مزید پانی کو جذب نہ کر سکے اور اس میں پانی آ جائے، مٹی اور پانی مل کر ایک نرم کیچڑ بن جاتا ہے، اس میں انسان اگر پاؤں رکھے تو دھستا ہے نیچے، اور کہیں بھی سخت زمین نہیں ہوتی نیچے، جتنا نیچے جائیں اتنی نرم زمین ہے، اور جتنا باہر نکلنے کی کوششیں کریں اتنا ہی نیچے جاتا ہے انسان، اس کو دلدل کہتے ہیں۔ اور سراب گرمیوں کے موسم میں جب دھوپ ہو، دوپہر کے وقت آپ باہر نکلیں، گاڑی پہ بیٹھیں تو گاڑی کے آگے سامنے سکرین سے باہر دیکھیں تو آپ کو روڈ کے اوپر جھیل نظر آتی ہے، صاف اور شفاف پانی کی، وہ جھیل نہیں ہوتی، روڈ ہوتا ہے، سڑک ہے، سورج کی گرمی زمین پہ پڑتی ہے اور پھر واپس ہوتی ہے، گرمی بھی اور روشنی بھی دونوں واپس ہوتی ہیں، واپس ہوتے ہوئے انسان کو ایسے لگتا ہے کہ یہ پانی ہے صحرا میں یا روڈ میں، اس کو سراب کہتے ہیں۔ سراب کا مطلب ہے یعنی ایک چیز ہمیں پانی نظر آئے لیکن وہ پانی نہ ہو، اس کو سراب کہتے ہیں۔ اور دلدل ایسی زمین جس میں انسان اگر قدم رکھے تو دھس جاتا ہے اور ڈوب جاتا ہے، غرق ہو کے ہلاک ہو جاتا ہے، نجات کا کوئی امکان نہیں ہوتا۔ جب انقلاب وقوع پذیر ہوا، انقلاب اسلامی، اس وقت عام دنیا دو حصوں میں تقسیم شدہ تھی، شرقی و غربی۔ شرقی دنیا سے مراد نہ کہ مشرق میں رہنے والے، شرقی دنیا سے مراد کمیونسٹ اور سوشلسٹ رجحان رکھنے والے لوگ، مارکسسٹ اشتراکی نظریے کے پیروکار، اور غربی دنیا امپیریلسٹ تھی، سرمایہ دار دنیا تھی، لبرل دنیا تھی۔ یہ عام دنیا تھی اور دونوں غیر دینی اور دونوں دین کے دشمن اور منکر۔ مسلمانوں کی بھی دو صورتیں تھیں، آدھے سراب کے پیچھے جا رہے تھے اور آدھے دلدل میں تھے، یعنی مذہبی اور روشن فکر۔ مذہبی طبقہ جو تحجر کا شکار تھا، جس کا دین متحجرانہ تھا، ایسا تنگ نظری اور تعصب کا مذہب جس میں محدودیت ہے، جس میں کوئی نظام نہیں ہے، جس میں سیاست و حکومت نہیں ہے، جس میں کوئی نظام، کسی قسم کا نظام نہیں ہے، اس مذہب کے مسلمان معتقد تھے وہ پیروکار، اور جتنا اس مذہب کو لے کر آگے بڑھ رہے تھے مشکلات بڑھتی ہی جا رہی تھیں۔ جیسے دلدل میں انسان مشکل پہلا قدم رکھتا ہے، پھنستا ہے، اس قدم کو نکالنے کے لیے اگلا قدم رکھتا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ پھنستا ہے، اس دوسرے قدم کو نکالنے کے لیے پہلا قدم اٹھا کے آگے رکھتا ہے، تیسرا قدم اس سے بھی زیادہ پھنستا چلا جاتا ہے۔ اس طرح مذہبی دنیا کی حالت تھی، ایک مشکل کھڑی ہوتی تھی، اس کو حل کرنے کے لیے جو قدم اٹھاتے ایک بڑی مشکل
اور ان کے اوپر طاری ہو جاتی. نتیجہ یہ ہوا کہ تہجر کی دنیا جس نے پوری جمعیت اسلامی مسلمان متدین لوگوں کو اپنے اندر غرق کیا ہوا تھا, اور باقی مسلمان جو تعلیم یافتہ تھے, جو یونیورسٹیوں کالجوں میں پڑھتے تھے, جو دو چار الفاظ پڑھ لیتے ہیں وکیل بن جاتے ہیں, ٹیچر بن جاتے ہیں, انجینئر بن جاتے ہیں اور کوئی ڈگری لے لیتے ہیں, اگر تعلیم کی وجہ سے نہ بھی صحیح فیشن کے طور پر ضرور متجدد ہو جاتے ہیں کہ اب ہمیں دین سے ذرا دوری اختیار کرنی ہے, نہ دین کا خبر ہے نہ پتہ ہے نہ لکھنا آتا ہے دین, لیکن پھر بھی اپنے روشن فکر ہونے کی علامت کے طور پر فیشن کے طور پر بھی بعض دینی حقیقتوں کا انکار کریں گے کہ یہ تو اس زمانے کی چیز نہیں ہے, ہم اب ماڈرن زمانے میں. آپ نے سنا ہوگا اپنے گھر میں جو میٹرک سے اوپر ہو جاتا ہے وہ اپنے آپ کو ماڈرن دنیا کا آدمی سمجھتا ہے, اور اگر سمارٹ موبائل لے لے پھر تو بالکل ہی زمین سے اپنے آپ کو اوپر سمجھتا ہے. ان جوانوں کی طرح جو موٹر سائیکل لے لیتے ہیں اور جب موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں تو پھر انہیں یہ نہیں احساس ہوتا کہ ہم کسی زمینی سواری پر بیٹھے ہوئے ہیں, بلکہ موٹر سائیکل پر جب جو چڑھتے ہیں تو دماغ ان کا گھوم جاتا ہے اور وہ موٹر سائیکل چلاتے نہیں بلکہ اڑاتے ہیں. خوب یہی حال ڈگری ہولڈرز کا ہے, کوئی ڈگری لے لیں اگرچہ وہ خریدی ہی ہو جعلی ہی کیوں نہ ہو, ڈگری کے بھرم کے لیے ساتھ دین کا انکار ضرور کریں گے ماڈرن ہونے کی. بس گھر میں جائیں گے والد کو دیکھیں گے نماز پڑھ رہے ہیں, کہیں گے بابا یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں, نمازیں پڑھتے تھے, آج کل لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں, آج کل ڈانس کی محفل دیکھتے ہیں, رقص کی محفل دیکھتے ہیں, یہ پہلے زمانوں میں یہ لوگ کرتے تھے, آپ پرانے زمانے کے لوگ ہو, ہم نئی نسل کے لوگ ہیں. والد کو کہیں گے آپ بھی میری طرح جینز پہن لو, آپ بھی چڈی پہن لو. کرتے ہیں یہ, مشورہ دیتے ہیں, گھر کو ماڈرن بنانے کی کوشش کرتے ہیں, بعض کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. ایسے سادہ لوح والدین ہیں, مثلا بوڑھی عورت کو لے جائیں گے ہیئر اسٹائل میں جا کر بیوٹی پارلر میں, اس کے بال کٹوا کے لے آئیں گے. یہ حرکتیں کرتے ہیں یہ ماڈرن ہونے کے لیے, کیوں ہی ہیں؟ آپ نے اپنے خاندانوں میں آپ غور کریں تو یہ مسخرے انہوں نے کیا ہے, یہ کام بےچارے ان بوڑھے مردوں عورتوں کو انہوں نے کارٹون بنا دیا ہے, لباس ان کو الٹا پہنا دیا ہے, ان کو چلنا بھی نہیں آتا اس لباس کے اندر. یہ سرابی دنیا تھی, ایسے میں انقلاب اسلامی اسلام کے نام پر, دین کے نام پر, دین کے پرچم کے ساتھ اور دین کی آئیڈیالوجی کے ساتھ, یہ بات آپ کے ذہن میں رہے کہ انقلاب حکومت بدلنے کا نام نہیں ہوتا, آئیڈیالوجی بدلنے کا نام ہے. اگر حکومتیں بدلیں بھی, جیسے پاکستان میں وقتاً فوقتاً حکومتیں بدلتی ہیں, 5 سال جمہوریت 10 سال امریت, یہ پاکستان کا طریقہ کار ہے کہ لگاتار جمہوریت بھی نہیں ہونی چاہیے اور لگاتار امریت بھی نہیں ہونی چاہیے, 5 سال جمہوریت 10 سال امریت رہے گی. بدلتے ان کو انقلاب نہیں کہتے, انقلاب آئیڈیالوجی بدلنے کا نام ہے. مکتب, سوچ, فکر, نظام کی تبدیلی کا نام انقلاب ہے. انقلاب اسلامی نے ایک نظام جڑ سے اکھاڑا, جڑ سے اکھاڑا, اس کے پتے نہیں جھاڑے, اس کی شاخیں نہیں کاٹی اور اس کا تنا نہیں کاٹا کہ منڈیاں رہ جائیں اس کے نیچے, بلکہ جڑ سے اکھاڑ کے پھینکا اس نظام کو, اور اس کی جگہ پر الہی نظام, دینی نظام, خدائی نظام قائم کیا, قرآنی آئیڈیالوجی پیش کی. یہ انقلاب اسلامی تھا. ایسے زمانے میں جب دنیا شرق و غرب میں تقسیم ہو چکی تھی اور مسلمان سراب و دلدل کے اندر گرفتار تھے, اس وقت انقلاب اسلامی وقوع پذیر ہوا. خوب ظاہر ہے یہاں طبیعی طور پر انقلاب کے دشمن پیدا ہوئے. انقلاب اپنے دشمن خود بناتا ہے, جس انقلاب کے اندر
دشمن سازی کی صلاحیت نہ ہو وہ انقلاب نہیں ہے، وہ انقلاب بچ نہیں سکتا جو اپنے دشمن نہ بنا سکے، دشمن تراش نہ ہو، جو انقلاب اپنے دشمن خود بناتا ہے۔ اگر کوئی نہ بھی چاہے انقلاب سے دشمنی کرنا، انقلاب اس سے دشمنی کرتا ہے۔ خوب ایسا ہی ہوا، انقلاب شروع ہوا اپنے شعار کے ساتھ، لا شرقیہ ولا غربیہ۔ آپ یہ بات ذہن میں رکھیں، دین دشمن تراسی سے شروع ہوتا ہے، دوست سازی سے شروع نہیں ہوتا۔ دین لا سے شروع ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ، لا سے دین شروع ہوتا ہے۔ لا یعنی اللہ کے علاوہ ہر ایک کا میں انکار کر رہا ہوں، قبول نہیں مجھے، اللہ کے علاوہ کوئی قبول نہیں۔ خوب جب آپ کو قبول نہیں اللہ کے علاوہ کوئی، تو اللہ کے علاوہ جو لوگ ہیں ان کو بھی آپ قبول نہیں ہیں۔ جب آپ کسی کو لا کہتے ہیں وہ بھی آپ کو لا کہے گا، جب آپ کسی کا انکار کرتے ہیں وہ بھی آپ کا انکار کرے گا۔ اور یہ لا زبانی نہیں ہے، عملی لا ہے، یعنی تیری سیاست مجھے قبول نہیں۔ لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کے علاوہ کسی کی سیاست قبول نہیں، یہ لا الہ کا معنی ہے۔ لا الہ الا اللہ یعنی کسی اللہ کے علاوہ کسی کی حکومت قبول نہیں، لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کے علاوہ کسی کا نظام قبول نہیں، لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کے علاوہ کسی کی حکمت قبول نہیں ہے، لا الہ الا اللہ اللہ کے علاوہ کسی کی عدالت قبول نہیں۔ خوب جب آپ لا سب کو کہہ رہے ہو تو سب پھر آپ کا شکریہ ادا کریں گے کہ آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں لا کہہ دیا ہے، نہ وہ سب آپ کے دشمن بن جائیں گے۔ ایک لا کے ذریعے سارا جہان اپنا دشمن بنا لیا۔ وہ انقلاب اسی لا سے شروع ہوتا ہے، انکار طاغوت، سقوط طاغوت، زوال طاغوت، نیستی طاغوت کی، سرنگونی طاغوت کی، اور الہی نظام کا قیام۔ یہ لا الہ الا اللہ ہے، انقلاب اپنے دشمن خود بناتا ہے اور بنائی۔ توجہ کریں، انقلاب کے دشمن چار طبقے بن گئے، ایک شرقی، دوسرے غربی، تیسرے دلدلی، اور چوتھے سرابی۔ یہ سب کے سب انقلاب کے دشمن تھے۔ چونکہ انقلاب نے لا کہا، لا شرقیہ ولا غربیہ، فقط اللہ کا نظام، لا الہ الا اللہ، اللہ کا نظام۔ خب جب شرق کو لا کہا تو شرق نے بھی آپ کو لا کہنا ہے، شرق بھی آپ کا دشمن ہے، غرب بھی آپ کا دشمن ہے۔ آپ نے ان کی لبرل ڈیموکریسی کو لا کہا، وہ آپ کے اسلام کو لا کہیں گے، وہ آپ کے دشمن بن جائیں گے، اور انہوں نے دشمنی کی۔ اسی طرح انقلاب نے آ کر نظام الہی پیش کیا، نظام الہی پیش کر کے دو مسلمان سلسلوں میں وہی حالت پیدا کر دی جو شرق و غرب کے ساتھ کی، یعنی متحجرین کو بھی اپنا دشمن بنا لیا اور متجددین کو بھی اپنا دشمن بنا لیا۔ متحجر دیندار بھی انقلاب کے دشمن ہیں اور آج تک دشمن ہیں۔ ان 37 سالوں میں شرق نے حد درجہ دشمنی کی انقلاب کے ساتھ، غرب نے انتہا تک دشمنی کی انقلاب کے ساتھ، اور تحجر نے دشمنی کی حق ادا کیا دشمنی کا، اور تجدد نے بھی دشمنی کی حق ادا کیا دشمنی کا۔ اب آپ خود سوچیں کہ الہی انقلاب، اسلامی انقلاب، دینی انقلاب، شرق و غرب دونوں جس کے دشمن ہوں، اب شرق و غرب کے بعد کوئی تیسری چیز بچتی نہیں ہے جو انقلاب کی حامی ہو، اور مسلمانوں کے اندر دو ہی طبقے تھے، متجدد اور
متحجر، اور یہ دونوں بھی دشمن آج تک متحجر دشمن ہیں. وہ متحجر کسی بھی لباس میں ہو، علماء کے لباس میں ہو، وہ دشمن ہیں. پاکستان کی سرزمین میں جتنے متحجرین ہیں سب انقلاب کے دشمن، وہ کسی بھی لباس میں ہو، حتیٰ تشیع کے لبادے میں ہو، اگر متحجر ہیں یہ زیادہ دشمن ہیں ان متحجرین کے جو غیر شیعہ ہیں. متحجر دونوں سلسلوں میں ہیں، شیعہ میں بھی ہیں اور غیر شیعہ میں بھی ہیں. شیعہ متحجر دشمنی میں زیادہ شدت پسند ہیں، انقلاب کے خلاف زیادہ سخت ہیں، زیادہ قساوت ہے، شقاوت ہے ان کے اندر، متحجرین کے اندر. اور غیر شیعہ متحجرین عرب دنیا ہیں، عرب ممالک، عرب دنیا کے حکمران، عرب دنیا کی سیاست، عرب دنیا کے مذہبی لوگ، یہ غیر شیعہ متحجر ہیں. ان کی شدت پسندی دیکھیں، انہوں نے برملہ کہا ہے، قبول کیا ہے، جن کی قیادت و سرپرستی آل سعود کر رہے ہیں متحجرین کی. ان متحجرین کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیل بہتر ہے ایران سے، اب یہیں سے اس کے تشدد کا اندازہ ہو جاتا ہے. یہودی ان کو اچھا لگتا ہے، صہیونسٹ ان کو اچھا لگتا ہے، ایران اچھا نہیں لگتا. کیوں نہیں اچھا لگتا؟ اس لیے کہ وہاں پر انقلاب ہے، وہاں اسلامی نظام ہے. کیوں اتنی شدت سے دشمنی ہے ان کو؟ چونکہ متحجر ہیں، اور انقلاب دشمن ساز ہوتا ہے. انقلاب میں سمجھوتا نہیں ہوتا. رہبر معظم نے گزشتہ سال ایک بیان فرمایا تھا، بہت ہی خوبصورت و عالی، انقلاب پسندوں کی توجہ کے لیے. انقلابیوں کی اقسام ہیں، ایک قسم جیسے ہم آشنا ہیں پاکستان میں زیادہ ہیں، رینٹل انقلابی. پہلے زمانوں میں ہوتے تھے، رینٹ پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، رینٹ پہ ٹینٹ لگا جاتے ہیں، رینٹ پہ آ کے کرسیاں لگا جاتے ہیں، رینٹ پہ آ کے آپ کے لیے ہر کام کرتے ہیں. ایسی کمپنیاں ہیں، دنیا میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، جو رینٹ پہ آ کے رو لیتے ہیں، کرایہ دیں ان کو، آپ کا کوئی عزیز فوت ہو گیا ہے. مثلا یہ لوگ جو شہروں میں، دیہاتوں سے آ کے شہروں میں آباد ہو گئے ہیں، شہروں میں رشتہ دار نہیں ہوتے ان کے، اڑوس پڑوس میں بھی جان پہچان نہیں ہوتی، کوئی فوتگی ہو جائے تو یہ اس کمپنی کی مدد لیتے ہیں، وہ آ کے جنازے میں روتے ہیں، آ کے کرایہ لیتے ہیں اور داڑ داڑ روتے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ ان کا گویا ماں یا باپ فوت ہو گئے ہیں، اس طرح سے روتے ہیں. البتہ یہ الگ بات ہے کہ عورت فوت ہو تو مرد کو روتے رہتے ہیں، اور مرد فوت ہو جائے تو عورت کو روتے رہتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ نہیں ہوتا میت کون ہے. انہیں صرف یہ بات بتایا جاتا ہے کہ یہ کرایہ لو اور ادھر آ کے اس سوگ میں شرکت کرو. یا شادیوں میں اس وقت بڑی کمپنیاں ہیں، سوٹڈ بوٹڈ لوگ جنہوں نے ٹائیاں باندھی ہوتی ہیں، بڑے بہترین سوٹ پہنے ہوتے ہیں، اور ہاتھوں میں انہوں نے اچھے موبائل رکھے ہوتے ہیں، یہ کمپنی کا مال ہوتا ہے. جس طرح سیکیورٹی کمپنی کے اندر وردی پہناتے ہیں، اپنے سپاہی کو بناتے ہیں اس کو گارڈ، اور اس کو ٹوپی پہناتے ہیں، اس کے ہاتھ میں گن بھی ہوتی ہے، یہ سب کچھ کمپنی کا ہوتا ہے. یہ وردی بھی کمپنی کی ہے، ٹوپی بھی کمپنی کی ہے، اور گن بھی کمپنی کی ہوتی ہے. اسی طرح کچھ کمپنیاں ہیں جنہوں نے شادیوں میں شرکت کے لیے اچھے چہرے، انہوں نے بیوٹی پارلر میں پہلے ان کو بٹھاتے ہیں اور ان کو سجاتے ہیں، کوٹ پینٹ ان کو پہناتے ہیں، خوشبو سینٹ لگا کے، اور شادیوں میں لوگ بلاتے ہیں. عام ان کے رشتہ دار دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں کہ اس کی شادی میں تو ایم این اے اور ایم پی اے اور سفیر، اور یہ سفیر اصل میں یہی بے روزگار لوگ تھے جو کمپنی نے ہائر کیے ہوئے ہیں اور سفیر بنا کے شادی میں بھیجتے ہیں. اگر کبھی آپ نے بھی ان کی خدمات لینی ہو تو ہیں، ہر شہر میں ایسی کمپنیاں ہیں، رینٹل لوگ ہوتے تھے. پرانے زمانوں میں ناحیات عورتیں ہوتی تھیں، ان کا نام ہوتا تھا ناحیات، نوہگر عورتیں. یہ عورتیں سوز والی آواز ہوتی تھی ان کی، اور
جہاں بھی کوئی فوت ہو جاتا ان کو بلاتے، اور یہ آ کے بین کرتی تھی، بڑی دکھیا بین، اور جن کو نہیں بھی رونا آتا تھا ان کو بھی رونا آ جاتا تھا. ان کو ناحیات کہتے تھے، کرائے پہ آ کے نوحہ پڑتی تھی یہ، اور ہر میت پہ جس طرح دائیا ہوتی ہے کرائے پہ آ کے وہ بچوں کی ولادت میں مدد کرتی ہے، پھر وہ کہتی ہے جلدی کرو مجھے اگلے یہاں بھی اگلے گھر میں بھی جانا ہے، جا کر وہاں بھی. اسی طرح ناحیات عورتیں آتی تھیں رونے والی میت کے اوپر، تو وہ انہیں کہتی تھی جلدی کرو کہ اگلے گھر میں بھی ہمیں جا کے نوحہ پڑھنا ہے، ادھر بھی جا کر. یہ رینٹل لوگ ہوتے تھے. رینٹل دنیا سے تو آپ آشنا ہیں، بالخصوص آپ عزیزان، چونکہ آج کل ہمارا مذہب زیادہ تر رینٹل ہو گیا ہے. مثلا جو تقریر کرتا ہے، مجالس پڑھتے ہیں محرم میں آ کر، آج تک دیکھا ہے مفت مجلس پڑھنے والا کوئی آپ کے علاقے میں آیا ہو؟ نہیں دیکھا آپ نے. اب ظاہر ہے سارے پاکستان سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں عزیزان، مفت مجلس پڑھنے والا آج تک آپ نے نہیں دیکھا. آپ نے خوب جو مجلس پڑھتا ہے کرایہ لیتا ہے، جس طرح رکشہ چلتا ہے میٹر آن کرتا ہے اور جہاں اتارتا ہے آپ سے پیسے لے لیتا ہے. یہ شخص مجلس شروع کرتا ہے، اس کا بھی میٹر چلتا ہے، آخر میں عشرہ ختم ہوتا ہے، کئی لاکھ روپے لے کے چلا جاتا ہے. بس یہ خطیب رینٹل ہے، ذاکر بھی رینٹل ہے، دری بھی کرائے پر ہے، ساؤنڈ بھی کرائے پر ہے، ساری چیزیں وہاں کرائے پر ہیں. بلکہ اب تو دیگر طبقات، پہلے سامعین خود مومنین آ جایا کرتے تھے، لیکن آج کل وہ کلچر بھی ختم ہو گیا ہے. آج کل سامعین بھی کرائے پہ منگوائے جاتے ہیں. باقی جو طبقات سوگواری میں شرکت کرتے ہیں وہ بھی سارے کرائے پر آتے ہیں، کرایہ لے کر آتے ہیں، ساری چیزیں رینٹل ہیں. امام حسین کو حوالے کر دیا کرایہ داروں کے، کہ پیسے ہم دیں گے، تم کرائے پہ یہ کر دو، وہ کر دو، فلاں کر دو. یہ کلچر ختم ہونا چاہیے. وہ بھی ایک خاص قسم انقلابیوں کی، یہ رینٹل انقلابی. مثلا ابھی آج انقلاب کی یوم انقلاب ہے، آپ پورے پاکستان میں سروے کریں، انقلاب کتنی جگہوں پر انقلاب کے لیے تقریب منعقد ہوئی ہے، پورے پاکستان میں دیکھیں کہ کہاں کہاں انقلاب کی یادگار، جوانوں کی آگاہی کے لیے، ملت کی آگاہی کے لیے، کہیں انقلاب سے آشنا ہونے کے لیے کہیں اہتمام کیا ہو. خوب ظاہر ہے کرایہ ملتا ہے تو کر دیتے ہیں تقریب برقرار، کرایہ نہیں ملتا تو نہیں کر دیتے، نہیں کرتے. رینٹل کام ہے، کرائے پہ سارا سب کچھ ہوتا ہے. اور اس وقت انقلاب پسند ہونا کرائے پہ وارا نہیں کھاتا. کیوں؟ کہ جو خمیازہ بھگتنا ہوتا ہے انقلابی ہونے کا وہ زیادہ ہے اور کرایہ کم پڑتا ہے. اس لیے کرائے کا انقلابی ہونا اس وقت آپ کے بقول افورڈیبل نہیں ہے. بہتر یہ ہے ان دنوں میں ضد انقلاب بن کے رہو. انقلاب پسندوں کا آشنا ہونا ضروری ہے ان حقائق سے جو واقعاً تعلق رکھتے ہیں انقلاب سے. وہ نسل جس کو علامہ اقبال فرماتے تھے کہ میں موجودہ نسل سے بیزار ہوں، علامہ اقبال خود فرماتے تھے کہ نا امیدستم ز یاران قدیم، میں پرانے دوستوں سے نا امید ہو گیا ہوں. نا امیدستم ز یاران قدیم، تور من سوزد کہ می آید کلیم. کہا کہ پرانے دوستوں سے نا امید ہو گیا ہوں، ان کے اندر کوئی مجھے ایمان کی رمق نظر نہیں آتی، لیکن پھر بھی میرا وجود کا تور، کوہ تور، تور جس پر حضرت موسیٰ گئے تھے، خدا نے بلایا تھا، جس پہ اللہ نے جلوہ دکھایا تھا، تور من سوزد، میرا کوہ تور پھر بھی نور روشن ہے، نورانی ہے، جل رہا ہے. کس کے لیے؟ کسی کلیم کی آمد کے لیے. مجھے یقین ہے کہ کوئی کلیم ہے. یہ تور روشن رہے گا یاران قدیم اگرچہ نا امید کنندہ ہے. نا امید استم ز یاران قدیم، تور من سوزد کہ می آید کلیم. وہ نسل
جو صفات کلیمی رکھتی ہے، جس کے لیے اس طور پہ خدا نے جلوہ کرنا ہے اور ہوا ہے جس کے لیے جلوہ، انہیں آشنا ہونا ضروری ہے ان حقائق سے عزیزان کہ انقلاب دشمن تراش ہے، انقلاب نے اپنے دشمن بنائے اور انہوں نے حق ادا کیا دشمنی کا، ہر ایک نے دوسرے سے بڑھ کے دشمنی کی انقلاب کے ساتھ، اور انقلاب روز بروز اپنے تمام پہلوؤں سے آگے بڑھتا گیا، جس طرح ایک پہلوان چھوٹا جب ہوتا ہے پہلوانی سیکھتا ہے، جب نوجوان پہلوان ہیں تو اس کے اندر طاقت ہے رقیب پچھاڑنے کی، یہ چھوٹا پہلوان تھا اس وقت، مثلا اس وقت کوئی 10-15 سال کے درمیانی عمر میں تھا اور پہلوانی کرتا تھا، پہلوان کا مطلب ہی ہوتا ہے پنجہ فگن، وہ پہلوان نہیں ہوتا جو فقط دسترخوان پہ نظر آئے، میں پہلوان میدان میں ہو جو حریف کے پنجے میں پنجہ ڈال سکے اور حریف کی کلائی مروڑ سکے، حریف کی گردن مروڑ سکے، حریف کی پشت خاک میں لگا سکے، اس کو پہلوان کہتے ہیں، جو فقط دسترخوان میں پنجہ آزمائی کرتا ہے لیکن روٹیوں کے ساتھ، کلائی مروڑتا ہے لیکن مرغی کی ٹانگ کی، پشت لگاتا ہے لیکن حلوے کی، یہ پہلوان دسترخوانی یہ نہیں ہے، پہلوان اصل پہلوان وہ ہے جو میدان جنگ میں ہے لیکن ابھی چھوٹا ہے، ابھی اس کی عمر 10 سال کی ہے، پنجہ فگن ہے لیکن چھوٹے حریف کے ساتھ، ابھی طاقت کم ہے اس کی، حریف پچھاڑنے کی طاقت کم ہے، پھر بڑا ہو جاتا ہے 20 سال کا ہو جاتا ہے، اب دشمن پچھاڑنے کی طاقت اس میں زیادہ آ گئی ہے، ابھی بڑے پہلوان کو اپنے رقیب کے طور پر چنتا ہے، اور جب یہی پہلوان 25-30 سال کا ہو جاتا ہے پھر اپنا رقیب بھی بڑا انتخاب کرتا ہے، اپنا رقیب بھی بڑا چنتا ہے، یہ پہلوان پنجہ آزمائی کرتا ہے، اس کی پنجہ آزمائی کی طاقت بڑھ گئی ہے، انقلاب شروع ہی پنجہ آزمائی سے ہوا، طاغوت کے ساتھ، شہنشاہ کے ساتھ، فاسد حکومت کے ساتھ پنجہ آزمائی کی، وہ ایک شاہ تھا اور انقلاب چھوٹا تھا، بچہ تھا، نوجوان تھا انقلاب، اور اس نے پنجہ آزمائی کی، پچھاڑ دیا، اس طاغوت کو گرا دیا، ایک طاغوت کو بچھاڑنے کے بعد مارکہ ختم نہیں ہوا، علامہ اقبال کے بقول کہ سپرمے انداز کہ وقت جنگ آسنوز، ابھی ڈھال زمین پہ نہ رکھ کہ جنگ ختم نہیں ہوئی، ابھی مارکہ جاری ہے، ابھی نبرد جاری ہے، وہ انقلاب ایک رقیب، ایک طاغوت پچھاڑ کے، یوں نہیں کہ پھر فارغ بیٹھ گیا ہو، ایک طاغوت گرا، اس کی جگہ پر 20 طاغوت انقلاب کے مقابلے میں آ گئے، صدام اور صدام کے گرد متحجرین عرب اور متجددین غرب، یہ ساری فوجیں سپاہ 20 ملکوں کی، یہ صدام کی حمایت کے لیے، شاہ سے لڑنا آسان تھا یا صدام سے لڑنا آسان تھا؟ شاہ سے لڑنا آسان تھا، کیونکہ ایک طاغوت تھا، صدام وہ طاغوت ہے جس کی پشت پر 20 طاغوت اور بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ انقلاب نے یہاں پر، اب انقلاب بڑا ہو گیا، جوان ہو گیا، 8 سالہ جنگ لڑی اور جنگ لڑ کر توانا طاقتور ہو کر ان تمام حریفوں کے ساتھ پنجہ آزمائی کی اور سب کی کلائی مروڑ دی اور سب کو سرنگون کیا، سب کو ذلیل و خوار کیا، اور یہاں سے پھر اس طاغوت کے ساتھ نبرد کے بعد اب تمام شرق و غرب و تمام تجدد و تحجر مل کر سب کے سب انقلاب کے مقابلے میں آ گئے، اس وقت موجودہ زمانے میں شرق و غرب سب کے سب اکٹھے مل کر انقلاب کے مقابلے میں ہیں، اس وقت تمام دنیا تحجر
سب کی سب کمر بستہ ہے انقلاب کے مقابلے میں ہے، لیکن آج نوجوان و ناپختہ و نا تجربہ کار انقلاب نہیں ہے ان کے مقابلے میں. آج 40 سالہ تجربہ اور تاجر 40 سالہ توانائی اس انقلاب کے اندر ہے. آئیڈیالوجی پہلے سے زیادہ مضبوط تر، ایمان مضبوط تر، اعتقاد راسخ تر، ارادے پختہ تر، عزم مصمم تر. صف دشمنہ بڑی ہے لیکن پنجہ آزمائی کی طاقت بھی بڑی ہے. سب مل کر بھی عاجز ہیں. جیسے ایک پہلوان کو 100 پہلوان آ کے گھیر لیں لیکن کسی کی جرت نہ ہو کہ وہ دو لگائے، دو کے لیے دوسرے کو دھکیلتے ہیں تو لگا جا کر، ایک دوسرے کو دھکا دیتا ہے تو جا آگے، وہ کہتے ہیں نہیں تو جا پہلے، تو جا. امریکہ آل سعود کو کہتے ہیں تم جاؤ پہلے آگے، آل سعود ترکی کو کہتے ہیں پہلے تم جاؤ آگے، وہ دوسرے کو کہتے ہیں پہلے آپ جاؤ آگے. اب ان کو پتا ہے کہ اب ہمارے سامنے وہ 8 سالہ انقلاب نہیں ہے جو جنگ میں سرخرو ہوا تھا، آج 40 سالہ آئیڈیالوجی، 40 سالہ انقلاب ان کے سامنے ہے. اس سے پنجہ آزمائی آسان نہیں ہے. یہ قوت انقلاب ہے جو بڑی ہے، یہ طاقت انقلاب ہے جو بڑی ہے. دشمنوں کی صف بڑی ہے، دشمنوں کی دشمنی بڑی ہے، دشمنوں کی طرف سے کمینگی بڑی ہے، دشمنوں کی طرف سے رذالت بڑی ہے، اور انقلاب کی طاقت بڑی ہے، استقامت بڑی ہے، قوت بڑی ہے. انقلاب کے لیے خطرات پہلے زیادہ تر باہر سے تھے لیکن آج اندر سے شدید تر خطرات دامنگیر انقلاب ہیں، انہی بیرونی دشمنوں کی چالوں سے اور دشمنی کی وجہ سے. ملک کے اندر بھی ایسے تحرکات ہیں، ایسے سلسلے ہیں، شخصیات ہیں، گروہ ہیں جن کے اندر کمزوریاں ہیں. کمزور آدمی ہمیشہ دشمن کا آلہ کار ہوتا ہے. کمزور کون ہے؟ کمزور وہ نہیں ہوتا جس کا وزن کم ہو، دبلا آدمی نا. کمزور وہ شخص ہوتا ہے جو مغلوب جلدی ہو جائے، جو خواہشات کے سامنے مغلوب ہو جائے، سب سے کمزور آدمی ہے. جو اقتدار کی ہوس کے سامنے مغلوب ہو جائے بہت کمزور انسان ہے. جو قیادت پسند ہو، ریاست پسند ہو، سب سے کمزور انسان ہے. جو اپنی خواہش پہ قابو نہ پا سکے، سب سے کمزور انسان وہ ہے، اور دشمن کے لیے سب سے پسندیدہ انسان. چونکہ اس کو آپ لالچ دیں، جو مرضی ایسے کروا لیں. امام حسن علیہ السلام کا سپہ سالار اعلی فوج کا، جو بظاہر بڑا جنگجو تھا، پہلوان تھا، شمشیر زن تھا، لیکن نفسانی طور پر کمزور نکلا. جب شامی فوج کے مقابلے میں گیا تو شامی فوج اس کے لیے پیسوں کی تھیلیاں لے کر آئے، ان تھیلیوں کی چھنکار اور چمک نے اس کو مغلوب کر لیا. امام کے ساتھ خیانت کی اور شامی فوج سے جا ملا، امیر شام سے جا ملا. خوبصورت عورت اس کی کمزوری تھی. اہل شام نے ایک بہت خوبصورت عورت رکھی ہوئی تھی کہ تو اگر امام حسن کے ساتھ خیانت کر تو یہ عورت تیرے حوالے کر دیں گے، اور اس عورت کے حسن کے سامنے مغلوب ہو گیا، اس کے عشوہ ناز کے سامنے مغلوب ہو گیا. یہ کمزور انسان ہوتا ہے. حوس و شہوات انسان کی کمزوری ہیں، طاقت نہیں ہے. حوسران سب سے کمزور انسان ہیں، شہوتران سب سے کمزور انسان ہیں، مال پرست سب سے کمزور انسان ہیں، سب سے کمزور انسان. چونکہ قیمت لگتی ہے اس کی، کسی بھی قیمت میں اس کو خریدا جا سکتا ہے. طاقتور کون ہے؟ طاقتور وہ ہے جو مغلوب خواہشات نہ ہو، جو مغلوب حوس نہ ہو، جو مغلوب شہوات نہ ہو، یہ طاقتور انسان ہے.
اصل راز طاقت انسان کے ارادے میں ہے، جب انسان کا ارادہ خواہشات و شہوات پر غالب آ جائے، ایسے کمزور انسان موجود ہیں۔ تیسری کمزوری اس کے اندر یہ تھی، ایک شخص کے اندر تین بڑی کمزوریاں، تیسری کمزوری یہ تھی کہ شامیوں نے اس کو وعدہ دیا کہ اگر تو امام حسن کے ساتھ خیانت کر اور شام میں آ جا، تجھے فوج کا سپہ سالار اعلیٰ بنا دیا جائے گا۔ اب یہ تین وعدے اس کے لیے کافی تھے، اور ایک بھی پورا نہیں ہوا، وہ ان تینوں کا فریفتہ ہوا، تینوں کے دھوکے میں آیا، لیکن ایک بھی پورا نہیں ہوا، اور باقی عمر ساری شرمندگی کی اس نے بسر کی۔ یہی حال آج انقلاب کے زمانے میں تکرار ہو رہا ہے، یہی صورتحال ہے کہ کمزور انسان، اقتدار کی کمزوری جن کے اندر ہے، اقتدار پسندی، ریاست پسندی، قیادت پسندی، شہرت پسندی، مال پسندی، یہ کمزوریاں ہیں انسان کی۔ ان کمزوروں کو پکڑ کے انہیں وعدے دیے گئے کہ اگر آپ آج خیانت کریں انقلاب کے ساتھ، مستقبل میں رہنما ایرانی قوم کے آپ کو بنایا جائے گا، آپ کی تائید کی جائے گی، اور بعض اس خیانت کے لیے تیار ہیں۔ لیکن انقلاب آج نہ صرف جنایتوں کے مقابلے کے لیے قوی تر ہو گیا ہے، بلکہ خیانتوں کے مقابلے کے لیے بھی پہلے سے زیادہ توانا تر ہے۔ جس طرح جنایت کاروں کے، صدام جیسے جنایت کاروں کی کلائی مروڑ سکتا ہے، بش جیسے جنایت کاروں کی کلائی مروڑ سکتا ہے انقلاب، بعض اوقات جب گھوڑوں کی ریس ہوتی ہے تو گھوڑوں کو نال چڑھائے جاتے ہیں، گھوڑوں کو نال ہوتا ہے، گھوڑے کے پاؤں کے نیچے لوہے کا ایک رنگ، نیم رنگ چڑھا دیتے ہیں تاکہ گھوڑے کا پاؤں زمین پہ ٹکرائے اور محفوظ رہے، اسے صدمہ نہ پہنچے، تکلیف نہ پہنچے گھوڑے کو، نال ہوتے ہیں جس کی آواز بھی نکلتی ہے۔ عموماً آپ نے گھروں میں لٹکے ہوئے دیکھے ہوں گے، یہ نظر بد سے بچنے کے لیے مومنین گھوڑے کے نال کو استعمال کرتے ہیں نظر بد سے بچنے کے لیے، واللہ عالم درست ہے یا نہیں ہے، لیکن کسی کے، میں نے کسی کتاب میں یہ بات نہیں پڑھی، کسی شخص سے سنی، وہ بھی کوئی بڑا دانشور نہیں تھا جس سے سنی، اس لیے تردید کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، انہوں نے یہ بات بتائی کہ گھوڑے کے نال نظر بد سے بچنے کے لیے یا تبرک کے طور پر گھروں میں لٹکائے ہوتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے بعض مومنین کے گھروں میں گھوڑے کے نال لٹکے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بتایا کہ اس کی تاریخ، پہلے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ کہاں سے شروع ہوا یہ ماجرا، گھوڑے کے نال تبرک کے طور پر گھروں میں لٹکائے گئے اور نظر بد سے بچنے کے لیے؟ میں نے اظہار لا علمی کیا کہ نہیں معلوم، تو انہوں نے کہا یہ واقعہ کربلا کے بعد شروع ہوا، جن گھوڑوں کے ذریعے شہداء کربلا کی لاشیں پائمال کی گئیں، ان کے نال اتار کر تبرک کے طور پر فوج میں تقسیم کیے گئے، دیے گئے ان کو کہ یہ متبرک نال ہیں، کیونکہ ان کے ذریعے سے آل رسول کی لاشیں پائمال کی گئی ہیں۔ تو وہاں سے یہ رسم چل پڑی کہ گھوڑے کا نال اگر گھر میں ہو تو نظر نہیں لگتی۔ بعض انہیں گاڑیوں کے پیچھے بھی فٹ کروایا ہوتا ہے، گھروں کے اندر ہے، واللہ عالم یہ بات درست ہے یا نادرست ہے، لیکن تھوڑی تھوڑی لگتی درست ہے۔ خوب آپ توجہ فرمائیں کہ جب جنگ کا وقت آتا ہے، گھوڑوں کو نال لگائی جاتی ہے، جنگ کا وقت آیا، گھوڑے لائے گئے تاکہ وہ کاریگر ان کو نال لگائیں، نئے نال لگائیں تاکہ میدان جنگ میں گھوڑے دوڑ سکیں۔ قرآن کریم میں بھی گھوڑوں کے نال کا ذکر ہے، والعادیات والے ذبحا۔ خوب وہ گھوڑوں کے بارے میں ہے وہ سورہ، گھوڑوں کی قسم، گھوڑوں کے پاؤں سے اٹھنے والی خاک کی قسم، ان کی
گھوڑوں کے ٹاپوں کے ذریعے آواز نکلنے کی قسم. یہ جنگجو گھوڑے خوب ان کی اللہ نے قسم کھائی ہے جنگجو گھوڑوں کی. گھوڑے وقت جنگ آیا تو گھوڑوں کو پیش کیا گیا تاکہ نال چڑھائیں, تو قریب ہی چھپڑ تھا جوہڑ, گھوڑوں کو نال چڑھائے جا رہے تھے اور قریب میں جوہڑ میں مینڈک تھا. اس نے دیکھا, پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے, کہا گھوڑوں کو نال چڑھائے جا رہے ہیں. تو اس نے بھی آ کے پاؤں آگے رکھ دیا کہ ایک نال ادھر بھی لگا دو. خوب اب انقلاب اسلامی کے مقابلے میں بہت سارے آئے, ان کو دیکھتے دیکھتے ایک مینڈک بھی نکل آیا آل سعود کے نام سے کہ ادھر بھی ایک نال لگا دو کہ ہم بھی دو دو ہاتھ کر لیں انقلاب اسلامی سے, ان کو بھی نال لگا دیں. اب یہ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں انقلاب اسلامی کے مقابلے میں. تازہ قوت میدان میں آئی ہے, یہ پشت پہ قدیم سے تھے, اب خود ماموریت جیسا ان کو ملتی ہے تیار ہیں انقلاب سے پنجہ آزمائی کرنے کے لیے. یہ انقلاب کی قوت دافعہ ہے و دشمن سازی و دشمن پچھاڑنے کی قوت و طاقت ہے. بعض سنتے ہیں لوگ اس طرح کی باتیں کہ انقلاب اپنی ذات میں دشمن ساز و دشمن تراش ہوتا ہے. رہبر معظم فرماتے تھے کہ گزشتہ سال جو جملہ فرمایا جو انقلابیوں کے لیے ضروری ہے آشنائی ان سے, امام نے یہ فرمایا, رہبر معظم نے یہ فرمایا کہ میں ایک انقلابی ہوں, ڈپلومیٹ نہیں ہوں. ڈپلومیٹ نہیں ہوں, پریزیڈنٹ ڈپلومیٹ ہوتا ہے, اس کی کابینہ ڈپلومیٹ ہوتے ہیں, وزیر خارجہ ڈپلومیٹ ہوتا ہے, وزیر داخلہ ڈپلومیٹ ہوتا ہے, حتیٰ وزیر دفاع جو بھی حکومت کی کابینہ میں آ جائے وہ ڈپلومیٹ ہوتا ہے. ڈپلومیسی یعنی اسے دوسروں کے ساتھ بنا کے رکھنی ہوتی ہے, وہ سمجھوتے کا ماہر ہوتا ہے, ساز باز کا ماہر ہوتا ہے, ہر ایک سے تعلقات قائم کرنے ہیں. انقلابی ستیزہ کار ہوتا ہے, انقلابی ستیزہ کار ہوتا ہے, سازش کار نہیں ہوتا. سازش و ستیز دو الگ چیزیں ہیں, سمجھوتا اور نبرد دو الگ الگ چیزیں ہیں. ابھی امریکہ اسی مخمصے میں ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ کے وزیر خارجہ سے امریکی وزیر خارجہ گلے ملتا ہے اس کی ہنسی ہی نہیں رکتی, اور جب آپ کا رہبر بولتا ہے تو ان کا غصہ ہی ٹھنڈا نہیں ہوتا. ہمیں سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم آپ کے پریزیڈنٹ کو دیکھیں یا آپ کے رہبر کو دیکھیں. یہ مشکل ان کی رہبر نے حل کر دی کہ وہ ڈپلومیٹ ہے اور ڈپلومیسی میں روتا بھی ہے آدمی ہنستا بھی ہے, اور فرمایا کہ میں انقلابی ہوں, میں ڈپلومیٹ نہیں ہوں. انقلابی کا مطلب ہوتا ہے اصل بات کرنا, صحیح بات کرنا, نہ سازش کی بات کرنا. اس وقت انقلاب اسلامی جس طاقت کے جس نقطے پہ جا پہنچا ہے اس کے سامنے سارے دشمن احساس عاجزی کر رہے ہیں. اندر ایران کے کوشش کی انہوں نے کہ ایک طبقہ ایسا پیدا کیا جائے جو اندر سے سست کرے نظام کو, تفرقہ ڈالے قوم کے اندر, امت کے اندر مایوس کرے, نا امید کرے, انقلاب سے نا امید, نظام سے نا امید. خناس کا ایک کام نا امید کرنا ہے, مایوس کرنا لوگوں کو, جس مایوسی کی قرآن نے نفی کی ہے, نہی کی ہے, لا تقنطوا, ہرگز نا امیدی مایوسی اپنے قریب, قنوتیت اپنے قریب مت آنے دو. لیکن آپ اپنے ملک میں دیکھیں, اپنی قوم میں دیکھیں کتنے مایوس لوگ آپ کو ملیں گے, نا امید لوگ, قنوتیت کے شکار لوگ, کچھ بھی نہیں ہو سکتا, کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے, کوئی کام ممکن نہیں ہے, ہم ہمیشہ دشمنوں کے رحم و کرم پر ہیں. یہ قنوتیت اس طرح کی
عام نظر آتی ہے. ان کا کام لوگوں کے اندر قنوتیت، نا امیدی اور مایوسی پھیلانا ہے. اس وقت جو مرحلہ درپیش ہے انقلاب کے لیے، انتخابات ہو رہے ہیں، دو انتخابات، پارلیمنٹ کے اور خبرگان کے. ایک خبرگان راہبری کونسل ہے جو رہبر تشخیص دیتی ہے اور رہبری سے متعلق کونسل ہے، مجتہدین ہیں اس کے، اور ایک پارلیمنٹ ہے ملک کی. الیکشن کا موقع مناسب ترین موقع ہوتا ہے دشمنوں کی واردات کے لیے، نفوذ کے لیے، گھسنے کے لیے. دشمن کے مہر نفوذی الیکشن کے موقع پہ سب سے زیادہ رخنا کرتے ہیں کسی نظام کے اندر، اور اس وقت وہ بغلیں بجا رہے ہیں کہ یہ موقع آ گیا ہے، دو اہم الیکشن درپیش ہیں، ایک ضرب و وار اور انقلاب کے خلاف کرنے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں. لیکن نادان یہ نہیں جانتے کہ جب انقلاب چھوٹا تھا، بچہ تھا، خام تھا، نا تجربہ کار تھا، اور اس وقت سے تمہاری کوئی چال کامیاب نہیں ہوئی، آج تو انقلاب کے پاس 40 سالہ تجربہ موجود ہے، 40 سالہ تاریخ موجود ہے. آج بصیرتیں وہ نہیں ہیں جو پہلے تھیں، آج اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہے. لہذا رہبر معظم سب سے زیادہ یہ امید لوگوں کے اندر پیدا کرتے ہیں کہ آج ہم زیادہ بہتر حالت میں ہیں، ہر چند دشمنیاں بھی زیادہ ہیں، ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی زیادہ ہیں. عزیزان، اثرات انقلاب اسلامی، اس باب میں بھی ایک دردناک ماجرہ ہے جو انشاءاللہ میں شاید بعد میں جو توفیقات ہوں ان میں یہ گفتگو عرض کروں گا کہ انقلاب اسلامی کے اثرات جو آج دنیا پہ پڑے ہیں ان سے بڑھ کر ہونے چاہیے تھے قاعدے کے مطابق، توقع کے مطابق. آج 40 سال یا 38 سال ہونے والے ہیں، اور اتنے عرصے بعد 38 ممالک میں انقلاب تکرار ہونا چاہیے تھا، وہ مرحلہ بھی کچھ حوادث کا شکار ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ انقلاب اسلامی کے اثرات پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں. یہ اثرات انقلاب کی ذات کے اندر موجود ہیں، انقلاب کی طبیعت کے اندر موجود ہیں. آج افریقہ کے اندر جو آپ نے مشاہدہ کیا، جو خبر بہت ہی افسوسناک و سوزناک، شہدائے نائجیریا و رہبر شیعہ یعنی نائجیریا شیخ ابراہیم زکزاکی حفظہ اللہ، انہوں نے قیام نہیں کیا، یوں نہیں کہ اپنی حکومت کے خلاف اعلان انقلاب یا قیام کیا ہو، نہ، بلکہ اپنی امت تشکیل دی. اس مرحلے میں گزر رہے تھے، ایسا ملک جہاں اسلام سے ہی لوگ ناواقف تھے، وہاں پر تشیعوں کا پیغام اس بزرگوار نے عام کیا اور ملینز افراد کو حلقہ بگوش تشیع و اسلام کیا. آل سعود کی دشمنی کا شکار ہوئے، سیونسم کی دشمنی کا شکار ہوئے. نائجیریا کے اندر سب سے زیادہ اثر رسوخ اسرائیل کا ہے. اس وقت اسرائیل جن ممالک کے اندر زیادہ جڑیں اپنی مضبوط کر چکا ہے، ان میں سر فہرست بھارت ہے. سب سے زیادہ اسرائیل، اسرائیل کے علاوہ، یعنی اسرائیل کے بعد سب سے زیادہ اسرائیل کی جڑیں بھارت کے اندر مضبوط ہیں. اتنی اس کی امریکہ کے اندر مضبوط نہیں ہے جتنی بھارت کے اندر اس کو میدان مل چکا ہے. اور افریقی ممالک میں سر فہرست نائجیریا ہے. وہاں کے دوستوں کے بقول کہ 3 ممالک میں یہ کاروائی طے پائی تھی انجام دینے کے لیے، لیکن ایک میں ہوا اور باقی ممالک ابھی ان کے شر سے محفوظ ہیں. مومنین کے خدا انشاءاللہ سب کو محفوظ فرمائے. یہ اثرات تھے انقلاب اسلامی کے،
کہ ملینز افراد جو عزاداری کرتے ہیں تو بھی انقلابی، جلوس نکالتے ہیں انقلابی، نوحہ پڑھتے ہیں انقلابی، چونکہ انہوں نے دین نوابوں سے نہیں لیا، دین انہوں نے پیشاوروں سے نہیں لیا، کسی رینٹل مبلغ نے اسلام کی تبلیغ نہیں کی، کسی رینٹل ذاکر نے جا کر تشیع نہیں پھیلایا، کس نے تعارف کروایا؟ ایک انقلاب کے فرزند نے، ایک انقلاب کے پروردہ نے، شیخ زکزاکی، جو خود ہی افریقہ سے ہجرت کر کے سرزمین انقلاب پر آ کر انقلابی فکر لے کر واپس اپنی سرزمین پہ گئے اور پیغام تشیع وہاں جا کر پہنچایا لوگوں تک، اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہاں تشیع اتنی قوت کے ساتھ ابھرا کہ فوج اتاری گئی آل سعود کی ایما پر، فوج اتاری گئی تشیع کو سرکوب کرنے کے لیے، کچلنے کے لیے، اور ابھی تک وہ عمل جاری ہے، باز نہیں آئے، اور اسی طرح دیگر افریقی ممالک کے اندر کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں جہاں بھی اثرات ہیں انقلاب اسلامی کے ان کو سختی کے ساتھ روکا جائے، تشدد کے ساتھ روکا جائے۔ انقلاب اسلامی نے اسلام کو احیا کیا، بے دینی جب مسلم دین بن چکی تھی، اللہ کے دین کو انقلاب نے زندہ کیا، اسلام کو زندہ کیا، مایوس لوگوں کے اندر ایک امید پیدا کی، اور تشیع کو تمام مسالے کو مکاتب و ادیان و مذاہب کے اندر سر فہرست پہنچا دیا انقلاب اسلامی نے۔ عزیزان، آپ خوب یقیناً نہیں جانتے انقلاب سے پہلے کے حالات، چونکہ آپ کی عمریں اتنی نہیں ہیں، اور متاسفانہ پاکستان کے اندر غربت و فقر زیادہ ہے، فقیر ہیں، واقعاً فقیر قوم ہیں، اس اعتبار سے فقیر ہیں کہ ہمیں اپنی تاریخ جاننے کے لیے بھی کوئی منبع ہمارے پاس نہیں ہے۔ آج کی نسل جوان اگر پاکستان کی تاریخ سے آشنا ہو، تشیع کی تاریخ سے آشنا ہو، انقلاب کی تاریخ سے آشنا ہونا چاہیے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، چونکہ رینٹل لوگوں کو فرصت نہیں ہے، ان کو تاریخ نویسی کا رینٹ نہیں دیا جاتا، لہذا تاریخ نہیں لکھتے، ان کو جس چیز کا کرایہ ملتا ہے وہ کر دیتے ہیں، وہ کام کر دیتے ہیں، جس چیز کا کرایہ دیں وہ آ کے انجام دے دیتے ہیں، جس کا کرایہ نہیں ملتا وہ کام نہیں کرتے۔ اب کوئی آئے ایسا کرایہ دے ان کو تاکہ اپنی تاریخ بھی رقم کریں، اپنی تاریخ بھی لکھیں، آئندہ نسلیں گزشتہ سرمائے سے تاریخ کے ذریعے آشنا ہوتی ہیں، تاریخ آبا کا سرمایہ اور گزشتہ قوموں نسلوں کا سرمایہ اگلی نسلوں تک منتقل کرتی ہے۔ ہمیں نہیں معلوم انقلاب سے پہلے کیا تھا، ان جوانوں کو نہیں معلوم، بلکہ جوانوں سے زیادہ جو اوپر عمر میں جا پہنچے ہیں بسا اوقات ان سے بھی انسان تعجب کرتا ہے، یہ کہ انہیں بھی بہت سارے واضحات کا علم نہیں، چونکہ دیا نہیں جاتا۔ آپ توجہ کریں، انقلاب نے کیا چیز منقلب کی اور پلٹائی، کیا نظام ختم کیا اور کیا نظام حاکم کیا، نہ صرف دین نہیں تھا بلکہ دینی مقدسات کا احترام نہیں تھا، دینی شخصیتوں کا احترام نہیں تھا، نہ ایران کے اندر نہ پاکستان کے اندر۔ پاکستان میں مذہبی امور اور قومی امور کے اندر علماء کی مداخلت ممنوع تھی۔ آپ 40 سال پہلے جائیں، پاکستانی شیعہ رہنما کون لوگ ہوتے تھے، قیادت کون کر رہے ہوتے تھے؟ علماء نہیں کرتے تھے،
علماء کو اجازت نہیں تھی قومیات کے اندر مداخلت کریں، حق نہیں پہنچتا تھا کہ قومی امور میں اظہار رائے کریں، جھڑک دیے جاتے تھے، ڈانٹ دیے جاتے تھے، بائیکاٹ کر دیا جاتا تھا، سرزنش کی جاتی تھی ان کی، توبیخ کی جاتی تھی ان کی، مذمت کی جاتی تھی ان کی، بلکہ بعض اوقات انہیں سخت سزائیں دی جاتی تھیں، اس معنی میں کہ تنخواہ بند کر دیتے تھے، یا اگر پیش نماز ہیں پیش نمازی سے ہٹا دیا، اگر کسی اور جگہ کوئی روزگار کا ذریعہ تھا تو اس سے ہٹا دیتے تھے، فارغ کر دیتے تھے۔ یہ حال تھا انقلاب سے پہلے اس سرزمین کے اوپر اہل علم کا، علماء کا، انقلاب نہیں کایا پلٹی، دین کو پوری دنیا کے اندر اور دینی قدروں کو متعارف کروایا، اور انقلاب کو اور علماء کو اس حالت سے نکالا اور نکال کر قوم کے سامنے محترم و معزز بنایا، اور نہ صرف قابل احترام بنایا بلکہ زمام میں قیادت و رہبری علماء کو تھمائی۔ اب صلہ کیا بنتا ہے؟ اس احسان کا صلہ جو انقلاب نے اس طبقے کے اوپر انجام دیا، اس کا صلہ یہ بنتا ہے کہ یہ طبقہ بھی اس کا احسان سے جواب دیں، اور کم از کم احسان یہ ہے کہ اس آواز کو ان نسلوں تک پہنچائیں۔ جہاں بھی کوئی عالم ہے، مجھے یاد ہے امام راحل کا وہ خطبہ کہ قم مقدسہ میں بیٹھے ہوئے کچھ بڑی شخصیات نے، علمی مذہبی شخصیات نے، طلاب کو روکا، منع کیا کہ آپ اپنا درس ضائع نہ کریں، تبلیغ کے لیے نہ جاؤ، محاذ پہ نہ جاؤ۔ اس وقت جنگ ہو رہی تھی، ایران عراق جنگ تھی، اور قم کے طلاب، ایرانی طلاب محاذ جنگ پہ جایا کرتے تھے۔ امام نے حکم دیا ہوا تھا کہ کالج یونیورسٹیاں سب بند کرو اور اس وقت ملک کا و سرزمین کا دفاع کرو، اور سب جاتے تھے، طلاب بھی جاتے تھے حوزہ علمیہ کے، اور کچھ ایسے علماء اساتید تھے جو اپنے شاگردوں کو روکتے تھے کہ آپ مت جاؤ، آپ کا کام تبلیغ کرنا یا آج کل انقلابی فعالیت کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ کا کام درس پڑھنا ہے، امتحان پاس کرنا ہے، یہ آپ کا فریضہ ہے۔ امام نے انہیں، جب امام کو یہ اطلاع ملی کہ کچھ لوگ قم کے اندر بیٹھ کر اپنے درسوں میں اور اپنے شاگردوں کو تلقین کرتے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، آپ یہیں پہ بیٹھے رہو اور پڑھو، امام نے ان لوگوں کو جواب دیا خطبے میں، اور امام نے فرمایا کہ عقل سے کام لو، جس درس میں بیٹھ کر اپنے شاگردوں کو روک رہے ہو آج انقلاب کے زمانے میں، انقلاب کے بعد، آپ غور کرو کہ انقلاب سے پہلے تمہیں یہ بات کرنے کی بھی اجازت نہیں تھی، چھپ کے درس پڑھاتے تھے تم تہخانوں میں، گھروں کے تہخانوں میں، مسجدوں کے تہخانوں میں چھپ کے درس پڑھاتے تھے۔ ہمارے استاد بزرگوار حضرت آیت اللہ حسن زادہ آمولی دامہ ذل العالی خداوند تعالیٰ نے صحت و سلامتی عطا فرمائی، ایک دن درس میں انہوں نے یہ فرمایا کہ ہمیں کلاس کو اپنے شاگردوں کو کہہ رہے تھے کہ سب کے سب شکر خدا بجا لاؤ، نماز شکرانہ ادا کرو کہ ہم قم میں، حوضۂ قم میں مسجد کے گراؤنڈ فلور پر بیٹھ کر فلسفہ پڑھ رہے ہیں، اس بات پر خدا کا شکر بجا لاؤ۔ ہم نے پوچھا استاد سے کہ جناب استاد، کیا پہلے، انقلاب سے پہلے فلسفہ کہاں پڑھتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا اجازت نہیں ہوتی تھی کہ روح زمین، زمین کے اوپر بیٹھ کر کوئی فلسفہ پڑھے، بلکہ چھپ کے تہخانوں میں یا قم سے باہر باغات کے اندر جنگلات میں جا کر اساتید اپنے شاگردوں کو فلسفہ پڑھاتے تھے۔ ان کا یہ فرمانا تھا کہ اللہ کا شکر بجا لو۔ وہ یہ فرماتے تھے کہ اس انقلاب نے دیکھیں کیا عزت و عظمت عطا کی ہے
کہ ہم مسجد کے گراؤنڈ فلور پر سب کے سامنے بیٹھ کر کھلی مسجد میں بیٹھ کر درس پڑھا رہے ہیں. امام یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ بتاؤ مخالفت کرنے والوں کہ آج اس آزادی کے ساتھ جو تمہیں درس پڑھانے کا موقع ملا ہے, مدرسے بنانے کا موقع ملا ہے, یہ کس کے طفیل ملا ہے؟ مدرسہ فیضیہ جو قم کا مرکزی مدرسہ ہے, یہ مدرسہ فیضیہ انقلاب سے پہلے دکانداروں کے سٹور کے طور پر استعمال ہوتا تھا. وہاں سوہان مٹھائیاں بنانے والے حلوائیوں کی دکانیں ہیں زیادہ, ان کی خالی ڈبے مٹھائیوں کے ڈبے مدرسہ فیضیہ کے کمروں میں انہوں نے تقسیم کیے ہوئے تھے کمرے مدرسے کے, کسی نے ایک کمرہ, کسی نے دو کمرے, کسی نے تین کمرے سٹور کے طور پر استعمال کیے ہوئے تھے. کسی نے آٹا رکھا ہوا تھا, کسی نے چینی رکھی ہوئی تھی, کسی نے خالی ڈبے رکھے ہوئے تھے. مدرسے کو سٹور کے طور پر استعمال کرتے تھے. انقلاب سے پہلے یہ حالت تھی. اسی فیضیہ کے اندر آج اگر ایک شخص آ کر یہ بات کرے کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے انقلاب کے لیے کوئی خدمت کرو, تو امام فرماتے تھے اس کو شرم آنی چاہیے کہ اسی فیضیہ میں انقلاب سے پہلے تجھے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی, یہ دکانداروں کا سٹور تھا. کس نے اس کو دوبارہ وہ عظمت و حرمت واپس پلٹائی ہے اور آج یہ مدرسہ صاحب حرمت بنا ہے, صاحب حیثیت, اور تو آ کر یہاں پڑھتا ہے, پڑھاتا ہے, باس و مباحثہ کرتا ہے, اور اس باس و مباحثے میں آ کر انقلاب پر تنقید کرتا ہے. تو یہ تاریخ ہونا ضروری ہے کہ پوری دنیا میں کیا صورت تھی اور انقلاب کے آنے سے کیا اثرات پڑے. انقلاب سے پہلے تمام دنیا کے اندر اسلامی تنظیمیں, اسلامی احزاب, علماء سب ویلفیئر کا کام کرتے تھے, تنظیم بناتے تھے جس میں لوگوں کو راشن دینا, ٹیکے لگا دینا, دوائیاں پہنچا دینا. تبلیغ نہیں کر سکتے تھے, دین نہیں سکھا سکتے تھے کسی کو, لوگوں کو اپنا بنانے کے لیے راشن کا سہارا لیتے تھے. ابھی بھی یہ حربہ باز استعمال کرتے ہیں. کالعدم تنظیمیں پاکستان میں ابھی بھی راشن کے ذریعے اپنا عمل جاری رکھے ہوئے ہیں. انقلاب سے پہلے پوری دنیا کے اندر اسلامی تنظیمیں جو اسلام کے نام پر بنتے, اسلام کے نام پر تھے, اپنے منشور میں لکھتے تھے اس تنظیم کا مقصد کیا ہے, اس ملک میں اسلامی معاشرہ قائم کرنا, کرنا کیا ہے, آٹا تقسیم کریں گے, کھجوریں افطار کی تقسیم کریں گے, راشن تقسیم کریں گے. خوب یہ کھجوریں تقسیم کر کے اسلامی معاشرہ بن جائے گا, چونکہ باقی کسی کام کی ان کو اجازت نہیں تھی. یہ حال تھا انقلاب سے پہلے اس سرزمین کے اوپر کہ وہاں بھی بڑے بڑے جید علماء فقط ویلفیئر کام کرتے تھے, رفاہی کام کرتے تھے. بہت بڑی خدمات ان کی یہ تھی کہ ہاسپٹل بنا دیا علاج معالجے کے لیے, یہ بہت بڑی خدمات تھیں علماء کی. انقلاب نے آ کر نظام ان کو عطا کیا, اسلام کا نظام, دین کا نظام, تشیع کو اس حالت سے نکالا کہ جب خود شیعہ کو بھی معلوم نہیں ہوتا تھا تشیع کیا ہے. عرض کیا میں نے کہ اس عرصے میں اتنے سالوں کے بعد, لگ بھگ 40 سال قریب ہو گئی ہے عمر انقلاب, 40 سال میں ہر چیز میں پھیلاؤ آیا ہے. انقلاب کی طاقت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے, انقلاب کے دشمن پہلے سے زیادہ بڑھ گئے ہیں, انقلاب کے اثرات پہلے سے زیادہ بڑھ گئے, انقلاب کے مقابلے میں رکاوٹیں پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہیں. پہلے تھوڑے متحجر مخالف تھے, اب زیادہ متحجر مخالف ہیں. پہلے تھوڑے متجدد مخالف تھے, اب زیادہ متجدد مخالف ہیں. پہلے مستضعفین انقلاب پسند تھے, اب پہلے سے زیادہ انقلاب پسند ہیں. جب انقلاب وقوع پذیر ہوا تو نائجیریا میں ایک بھی آدمی نہیں تھا انقلاب کا حامی, اور آج نائجیریا میں ملینز افراد اور پورے افریقہ کے اندر موجود ہیں. اب یہ انقلاب کی قوت ہے, انقلاب کی طاقت ہے. یوں نہیں کہ دشمن اگر زیادہ ہیں تو اسے مایوسی
پیدا ہوتی ہے. جتنی طاقت زیادہ جمع کر رہے ہیں انقلاب کے خلاف, تشیع کے خلاف, یہ خود دلیل ہے قوت انقلاب و تشیع پر. آج انقلاب کے نتیجے میں تشیع ایک عالمی طاقت بن گیا ہے. پہلے عالمی طاقتیں روس اور امریکہ تھے, آج عالمی طاقتوں میں ایک بڑا نام تشیع کا ہے, بڑا نام, اہم نام. عالمی طاقتوں میں سے ایک طاقت اب تشیع ہے اس وقت. اور یہ طاقت انقلاب کے ذریعے سے, انقلاب کے رہین منت ہے. تشیع اگر طاقت نہیں ہے, کیوں اتنے بڑے بڑے لشکر بناتے ہیں اس کو سرکوب کرنے کے لیے؟ پہلے چھوٹے گروہ بنائے ہر ملک کے اندر, پاکستان کے اندر, پاکستان سے باہر, دیکھا نہیں کر سکتے. پھر اس سے بڑے لشکر بنائے, کرتے کرتے عالمی وحشت اور دہشت کے لشکر بنائے, اور پھر بھی عاجز ہیں. اب حکومتیں جمع ہو رہی ہیں, حکومتیں اکٹھی, فوجیں اکٹھی کر رہے ہیں تشیع کے خلاف. خوب, جس کے خلاف 34 ممالک کی فوج تشکیل دی جا رہی ہے, جس طاقت کو کچلنے کے لیے, کیا وہ معمولی طاقت ہے؟ داعش جیسے لشکر جس کے خلاف بنائے جاتے ہیں, کیا وہ معمولی طاقت ہے؟ آج تشیع میں اتنی قوت ہے کہ سب نے مل کر, شرقی غربی, متجدد و متحجر, سب مل کر سوریہ پر حملہ ور ہوئے. کس لیے؟ تاکہ انقلاب کا بازو کاٹ سکیں. انقلاب کا بازو کاٹنے کے لیے سوریہ میں جمع ہوئے. وہ جو تیاری کر کے, نیت کر کے, بنٹھن کے آئے تھے انقلاب کا بازو کاٹنے کے لیے, وہ سوریہ میں آ کے اپنی ٹانگیں توڑوا بیٹھے. آج بھاگنے کا موقع نہیں ملا. اپنی ٹانگیں توڑوا بیٹھے سوریہ میں آ کر. ایک بازو کاٹنے آئے تھے. انقلاب کا بازو حزب اللہ ہے. یہ بازو کاٹنے آئے تھے کہ یہ توانا بازو کٹ جائے, یہ یمین انقلاب کٹ جائے, اور پھر اس کے بعد باقیوں سے ہم نمٹ لیں گے. لیکن خبر نہیں تھی کہ اپنی ہی ٹانگیں توڑوا بیٹھیں گے. اس وقت بکھلاہٹ شدید ہے ان کے اوپر, دشمنان انقلاب کے اوپر, اور فتنے پہلے سے زیادہ انقلاب کے خلاف ہو رہے ہیں. اس لیے انقلاب پسندوں کی آگاہی بھی پہلے سے زیادہ ہونی چاہیے. پہلے سادہ لوح انقلابی کافی ہوتے تھے انقلابی ماحول بنانے کے لیے, زندہ باد مرد آباد کہنے کے لیے. اب اتنا انقلابی ہونا کافی نہیں ہے, چونکہ باقی سارے شعبے آگے چلے گئے ہیں. اب اتنی سی حمایت کافی نہیں ہے. انقلاب اسلامی سے آگاہی حاصل کریں. اشارہ کیا میں نے, انقلاب اسلامی اسلام کا حصہ ہے. انقلاب اسلامی ایران کا حصہ نہیں ہے. ایران اس کا محل وقوع ہے. ولایت فقیہ ایرانی نظام نہیں, اسلامی نظام ہے. اور آپ کے ایمان کا حصہ ہے, آپ کے اسلام کا حصہ ہے, آپ کے مذہب کا حصہ ہے. ایرانی نہیں ہے ولایت فقیہ. جو ہی ذہن میں تصویر آتی ہے ولایت فقیہ کی, فوراً ایرانی نظام, اسلامی نظام ہے بھائی. شیعہ نقطۂ نگاہ سے اسلام کے نظام حکومت کو ولایت کہتے ہیں. اگر نبی ہو موجود تو ولایت نبی کہلاتی ہے, یہی ولایت. اگر امام و معصوم و وصی موجود ہو تو ولایت وصی کہلاتی ہے, یہ ولایت. اور اگر ان کا نائب موجود ہو فقی, تو اسی کو ولایت فقی کہتے ہیں. ولایت نبی, ولایت وصی اور ولایت فقی, یہ تینوں اسلام کی ولایتیں ہیں, نہ ایران کی. اگر کل کو کسی مثلا نائجیریا میں اگر ولایت فقی کا نظام قائم ہو جائے, مایوسوں کے لیے نہیں عرض کر رہا ہوں, نا امیدوں کے لیے جو قنوتیت میں ڈوبے ہوئے ہیں,
انہیں یہ بھی یقین نہیں تھا کہ نائجیریا میں کوئی شیعہ بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، چونکہ ان کا یونٹ وہاں نہیں ہے اس لیے یقین نہیں ہے کہ نائجیریا میں کوئی شیعہ بھی ہے یا نہیں ہے۔ خوب، جہاں پر 12 ملین شیعہ 30 سالوں کے اندر بن سکتے ہیں، تو آپ یہ نہ سمجھے کہ چند سالوں کے بعد وہاں نظام ولایت فقیہ قائم نہیں ہو سکتا۔ اگر خدا اس مجاہد و مبارز کو توفیق دے اور خدا اس کو دشمنوں کے شر سے نجات دے، تو جو 30 سال میں اتنا بڑا کارنامہ کر سکتا ہے، اگلا مرحلہ اس سے آسان ہے، اتنا مشکل نہیں ہے، یہ کام ہو سکتا ہے۔ اگر نائجیریا میں یہ نظام قائم ہو جائے تو ہم کیا کہیں گے؟ نائجیرین نظام ہے ولایت فقیہ، پاکستانی شیعہ کا کیا موقف ہوگا؟ یہ نائجیرین افریقی نظام ہے، جو بھی پاکستان میں ولایت فقیہ کی بات کرے گا اسے کہیں افریقہ کا ایجنٹ ہے، نائجیریا کا ایجنٹ ہے۔ بھائی عزیز من، ولایت نبی اللہ کی طرف سے ہے، ولایت وسیع اللہ کی طرف سے ہے، ولایت فقیہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، عوام کی طرف سے نہیں ہے، جمہور کی طرف سے۔ جمہور ولایت رکھتے نہیں ہیں تاکہ ولایت بنا سکیں، اللہ ولی ہے صاحب ولایت، لہذا ولی بھی بنا سکتا ہے۔ جمہور وہی بنا سکتے ہیں جو ان کے پاس موجود ہے، وہی بنا سکتے ہیں، اور انہوں نے بنا کے آپ کو دے دیا ہے، اب آپ سے نہیں سنبھالا جاتا، تو جمہور کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، جمہور یہی بنا سکتے ہیں جو آپ کو بنا کر دے دیا ہے انہوں نے، جمہور اس سے زیادہ بہتر نہیں بنا سکتے۔ ایرانیت نہیں ہے یہ، تشیع کم از کم اپنے ذہن واضح کرے، اگر باقی نہیں چاہتے، کہ کچھ لوگ نہیں چاہتے، اس بارے میں کنفیوز رہنا چاہتے ہیں، لیکن شیعہ کو نکلنا چاہیے اس کنفیوژن سے، یہ آپ کا دین ہے، آپ کا مذہب ہے، آپ کا ایمان ہے۔ یہ ایران میں اگر اس کا ظہور ہوا ہے تو اس کا مطلب نہیں کہ ایرانی نظام بن گیا ہے۔ خوب، الحمدللہ انقلاب کے اثرات پہلے سے زیادہ آج عربی ممالک کے اندر، افریقی ممالک کے اندر، مغربی ممالک کے اندر، ہم ایک پہلو نہ دیکھیں فقط، مختلف انقلاب کے پہلو ہیں، اور امید ہے انشاءاللہ جس طرح اللہ کا وعدہ ہے قرآن کریم میں کہ خدا کا ارادہ ہے کہ مستضعفین کو، مستضعفین عالم کو خداوند تعالی اس زمین کا وارث اور اس زمین کا امام بنائے گا، اس شرط پر کہ یہ مستضعفین بھی وراثت زمین کے لیے تیار ہوں، اس شرط پر کہ یہ مستضعفین بھی اس امامت کے لیے تیار ہوں۔ چونکہ سبق امامت کا علامہ اقبال کے بقول کے بھول چکے ہیں، سبق انہوں نے ملازمت کا پڑھ لیا ہے اور ملازمت کے سبق میں راسخ ہیں، امامت کا سبق بھول گئے ہیں۔ امامت کا سبق پڑھیں گے، چونکہ کام امامت کا لیا جانا ہے آپ سے، اور امامت کا سبق علامہ اقبال نے اپنی قوم کو سکھایا، پڑھایا، لیکن ہم نے پڑھا نہیں ہے، سر سید کا سبق پڑھ لیا، ملازمت کا سبق پڑھ لیا، اور علامہ اقبال کے بقول کے کوہنہ دماغ جنہیں اپنے زمانے کا پیشوا ہونا چاہیے تھا، جو اپنے زمانے کی امامت کے لیے بنائے گئے تھے، وہ کوہنہ دماغ، فرسودہ کوہڑ دماغ اپنے زمانے کے پیروکار بن گئے ہیں، کر سکتے تھے جو اپنے زمانے کی امامت، وہ کوہنہ دماغ اپنے زمانے کے ہیں پیرو، وہ کوہڑ دماغ
جنہیں امامت کرنی چاہیے تھی اپنے زمانے کی، وہ اپنے زمانے کی ملازمت پہ اتر آئے ہیں، ملازمت کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں، ملازمت کے لیے توانائیاں اپنی ساری صرف کر رہے ہیں۔ انقلاب ملازموں کو، مستضعفین کو امامت کے درجے تک پہنچانے کے لیے تھا۔ اس لیے اللہ کا وعدہ پورا ہونے کو ہے، وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اُسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ۔ انشاءاللہ ان قریب خدا وہ دن قریب لائے کہ جب یہ وعدہ خدا ہر سرزمین پر مستضعفین کے حق میں انشاءاللہ پورا ہو، اور خداوند تبارک و تعالی وارث اصلی، صاحب اصلی، ولی عصر خداوند تبارک و تعالی اس انقلاب کو اور اس شجرہ طیبہ کو، انقلاب وارث حقیقی ولی عصر کے ساتھ متصل فرمائے انشاءاللہ۔ اور تمام مظلومین عالم کو، بالخصوص امت اسلامیہ کو، خداوند تبارک و تعالی اس ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائے۔ خداوند تبارک و تعالی ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرمائے، اور خداوند تبارک و تعالی تمام پیروان نظام الہی، ولایت و امامت جو کسی بھی سرزمین میں کوشاں ہیں، اپنی سرزمین سے طاغوت کا سایہ ہٹا کر نظام الہی کا پرچم بلند کریں، خدا انہیں کامیابی عطا فرمائے۔ بالخصوص اس عہد میں عظمت اسلام کا تاج حزب اللہ کو خدا کامیابی عطا فرمائے، اور خداوند تبارک و تعالی سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرمائے، رہبر معظم انقلاب اسلامی کو خداوند تبارک و تعالی سایہ دراز فرمائے۔ دعائے خداوند تعالی کی بارگاہ میں، پروردگارا انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام عصر سے متصل فرما، انقلاب اسلامی کے اندرونی اور بیرونی دشمن و کوشاں خداوند تعالی ان سب کو رسوا فرما، ان کی مکاریوں، ان کی سازشوں، ان کے منحوس منصوبوں کو پروردگارہ خود انہی کی طرف پلٹا۔ خداوند بحق محمد و آل محمد مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، ملک کے اندر دہشت گردی، فتنہ و فساد، تفرقہ و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں اور سرپرستوں کو رسوا فرما۔ خدا بندہ بحق محمد و آل محمد تمام دنیا میں، تمام عالم اسلام میں، وبالخصوص اس سرزمین پر نظام امامت و ولایت کی توفیق عطا فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما۔ آپ انقلاب اسلامی کی حفاظت کے لیے، بقا کے لیے، دشمنوں کے شر سے انقلاب کے محفوظ رہنے کے لیے، تمام انقلاب پسندوں کی کوششوں کے ثمراور ہونے کے لیے، رہبر انقلاب اسلامی مدظل العالی کی سلامتی کے لیے و تمام مظلومین کی کامیابی کے لیے بلند آواز سے انقلابی صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر۔